बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का पार्ट शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोस को लाइक और उन पर कमेंट करना मत भूलिए, शुक्रिया। चलें शुरू करते हैं। अंजला का ऑपरेशन कामयाब रहा था। उन सबकी दुआओं को समर लगा दिया गया था। अभी उसे होश नहीं आया था, मगर अब उन लोगों को तस्कीन की डोर थमा दी गई थी। सब घर वाले वापस जा चुके थे। लुकमान साहब ने कासिम को घर भेजना चाहा, क्योंकि लालिया भी सबसे लाइल्म थी, मगर वो साफ इनकार कर गया। हारिब का जो हाल था, उसके पेश नज़र फरहीन साहिबा भी घर जा चुकी थीं। उन सबको अब उसके होश में आने का इंतज़ार करना था। जैसे ही डॉक्टर ने खतरा टल जाने की नवीद सुनाई थी, वैसे उन सबके हवास बहाल होना शुरू हो चुके थे। हारिब अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ। कासिम ने उलझते हुए उसे देखा। तुम यहीं अंजला के पास रहोगे, मैं आता हूँ। कहाँ जा रहे हो? एक ज़रूरी काम से। कासिम उसका ज़रूरी काम बखूबी समझ गया था। कासिम ने उसकी शर्ट और उसके हाथों को देखा। तुम्हारे हाथ खून से भरे हैं, इन्हें तो धो लो। अभी इस खून का कर्ज चुकाना बाकी है। वो आगे बढ़ा और फिर रुककर कासिम की जानिब पलटा। अंजला को इमारत के तौर पर तुम्हारे पास छोड़कर जा रहा हूँ, अपने हवासों में रहना। शहीर को साथ आने का इशारा करता वो कहकर आगे बढ़ गया। हर बढ़ता कदम उसके इश्तियाल में इजाफा करने लगा था। शहीर अपनी टीम को रुहेल की तलाश पर लगा चुका था, मगर हारिब जानता था वो इस वक्त तक कहीं रुपोश हो चुका होगा। उसका रुख इस वक्त उसके घर की तरफ था। सांप को बिल से कैसे बाहर निकालना था, ये वो अच्छे से जानता था। हारिब ने ड्राइव करते हुए एक नंबर मिलाया। स्टेटस, उसने फ़ौरन से कॉल उठाए जाने पर कहा। मेरे सामने ही है, यहाँ तो फुल माहौल बनाया हुआ है। उसका अंदाज महसूस होता था। बहुत खूब, ये बताओ उसको मरवाना है या उठवाना है? स्टीरियो पर मजाक उड़ाते निस्वानी आवाज़ गूंजी। हाँ, उठवाना है। उसने स्टीयरिंग घुमाते मोड़ काटा। इम्प्रेसिव, यू हैव अ गुड सेंस ऑफ ह्यूमर। दूसरी जानिब मौजूद लड़की को उसकी हाथ हकीकत में मजाक ही लगी थी। बाहर काले रंग की 2144 नंबर की गाड़ी खड़ी है। हारिब ने घड़ी पर वक्त देखा। 7:32 हो रहे हैं। 7:34 तक उसको तुमने उस गाड़ी के पास लेकर जाना है और उससे आगे तुम्हारा काम ख़त्म। तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो ना? उसकी बात के जवाब दिए बिना ही वो फ़ोन काट चुका था। उसने गाड़ी घर के सामने रोकते शहीर को देखा। तुम्हारे मद्दे से भाल लेंगे ना? जिस काम को तुम नहीं देखोगे उसको मैं बखूबी देख लूँगा। शहीर ने मुस्कुराते हुए उसका कंधा थपथपाया। हारिब भी मुस्कुराते हुए उसके हाथ से आगे चलने का कहा। उनके पीछे पुलिस की गाड़ी रुकी थी। वो दोनों घर के पास पहुंचकर बेल बजाने का इंतजार करने लगे। जैसे ही गार्ड ने दरवाज़ा खोला, पुलिस की वर्दी में सामने खड़े शख्स को देखकर वो कुछ हैरान और फिर घबरा गया। वो गेट से बाहर आया और रहे सही आसान पुलिस के डाले ने खता करवा दिए। हारिब अंदर की जानिब बढ़ गया। शहीर गार्ड को पुलिस की जुबान में सारा मामला समझाने लगा था। हारिब एक कशादा लॉन को पार करके घर के अंदरूनी हिस्से की जानिब चला आया। तुम्हारे साहब किधर हैं? उसने सामने से आते मुलाजिम से कहा। आप हैं कौन? हारिब के चेहरे पर सरवटें उभरी। वो जैसे ही तैश में आगे बढ़ा, मुलाजिम हड़बड़ाते हुए ड्राइंग रूम की तरफ जाने इशारा कर गया। उसकी दाग बिठाने के लिए उसकी शर्ट पर लगा खून ही काफ़ी था। वो खड़ाक से ड्राइंग रूम का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ था। सामने मेज़ के गिर्द बैठे कुछ गप्पियों के संग खाना खाते दोनों मियाँ बीवी परेशान हो गए। कौन हो तुम? वो अपने अंदर के खौफ पर काबू पाते कदरे बुलंद आवाज़ में बोले थे। हारिब एक कुर्सी पीछे की जानिब खींचकर उस पर बैठ गया और खून से भरे हाथ में पकड़ा पिस्तौल उसने मेज़ पर रख दिया। उसने अपनी शर्ट को कंधों से पकड़कर कदरे पीछे किया और ज़रा रिलैक्स होकर बैठा। हारिब ने दोनों की जानिब देखा। उनके चेहरे पर खौफ के ज़ेरे साया आए। उसने हाथ उठाकर उन्हें रिलैक्स होने का कहा। ईजी। और फिर सर से इशारा करते उसने मुलाजिम को उन्हें पानी डालकर देने का कहा। नहीं, वो मुलाजिम को मना करके। हारिब मुस्कुराया। मैं दरख्वास्त करता हूँ, पी लें जनाब। वो गिलास पकड़ता लबों से लगा गए। मैं बहुत सीधी बात करूँगा। आप दोनों मियाँ बीवी मुझे शरीफ लगते हैं, मगर मेरी बीवी के मुतल्लिक आपके मुतल्लिक ख्यालात कुछ मुख्तलिफ हैं। मुझे आप दोनों से कुछ लेना देना भी नहीं है, इसलिए मैं आपको तंग नहीं करूँगा। उम्मीद है आप भी मुझे तंग नहीं करेंगे। क्या मैं जान सकता हूँ आप किस किस्म की फेवर चाहते हैं मुझसे? रुहेल के बाप ने इस्तफसार किया। आपका बेटा इस वक्त कहाँ है? उसने तहामुल से पूछा। आप उसका क्यों पूछ रहे हैं? आपके बेटे ने न सिर्फ मेरी बीवी को अगवा किया, उसके बाद उसे गोली मारने की गलती भी की है, और मैं उम्मीद करता हूँ आप अपने बेटे को तहफ़्फ़ुज़ देने के बजाय मुझे वो सब बता देंगे जो मैं जानना चाहता हूँ। अंजला के जिक्र पर उसके चेहरे पर तकलीफ के आसार आए थे। मेरा बेटा ऐसा कुछ नहीं कर सकता। हाँ, अगर तुम्हारी बीवी अपनी मर्ज़
اس کا جملہ بیچ میں ادھورا رہ گیا تھا۔ حارث شیر کی رفتار سے اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے پاس پڑی کرسی کو لات مار کر سائڈ پر کرتا اس کو گلے سے پکڑ لیا۔ میں تمہاری عمر کا لحاظ کر رہا تھا، مگر تم نے میری بیوی کو بیچ میں لا کر مردانگی کو چیلنج کیا ہے، اور میں غیرت کے جنون میں بہن بیٹی کے قتل کرنے سے زیادہ اس کتے کو مارنے پر یقین رکھتا ہوں جو بھونکتا ہے۔ 15 سیکنڈ دیتا ہوں، 5 اپنی بیوی کے اشاروں کو سمجھنے کے، 5 سوچنے کے، اور باقی 5 سچ بولنے کے۔ اس نے جھٹکے سے اس کا کالر چھوڑ دیا۔ ان کی بیوی سامنے بیٹھے اسے تنبیہ کر رہی تھی۔ میں تمہیں وارن کر رہا ہوں، اگر تم ابھی کبھی نہیں گئے تو میں تم پر میرے گھر میں گھس کر حملہ کرنے کا پرچہ کٹوا دوں گا۔ شوق سے کرو۔ حارث نے ساتھ ہی شیشے کے دروازے کی جانب اشارہ کیا، جس کے دوسرے پار شہیر کھڑا مسکراتے ہوئے ہاتھ ہلا گیا۔ تم اچھا نہیں کر رہے۔ میں جانتا ہوں، مگر کیا آپ جانتے ہیں آپ کے بچے کیا کر رہے ہیں؟ حارث نے کہتے ساتھ اس کے سامنے موبائل کی اسکرین کی، جہاں اس کی بیٹی کسی لڑکے کے ساتھ بے تکلف ہو رہی تھی۔ یہ جھوٹ ہے، تمہیں لگتا ہے تم کچھ بھی کہو گے اور میں مان لوں گا؟ حارث نے ٹیبل پر سے رپورٹس اٹھا کر اس کے سامنے پھینکی۔ پچھلے 3 ماہ کی تمہاری بیٹی کی ہسٹری ہے اس میں، کس کس ڈاکٹر کے پاس گئی اور کس کس کے ساتھ۔ آخری بار تمہاری بیوی کے ساتھ گئی تھی، کوئی سرجری کروائی تھی شاید، جس کے بعد اسے 3 دن کا بیڈ ریسٹ دیا گیا تھا۔ کس چیز کی سرجری تھی وہ بھی بتا دیتا ہوں۔ کیا چاہتے ہو؟ وہ اس کی بات بیچ میں کاٹ کر فوراً بول اٹھے۔ تمہارا بیٹا اس وقت جہاں ہے اس جگہ کا پتہ۔ مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے، وہ بتا کر نہیں جاتا۔ آپ بھی کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ کہنے کے بعد اس نے سامنے پڑے ان کے فون کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھو، میں تمہیں فارم ہاؤس کا پتہ دے دیتا ہوں، اگر تو سچ میں تمہاری بیوی ادھر ہے تو اسے لے جا کر لے آؤ، اس سے زیادہ میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ آپ شاید کم سنتے ہیں، مجھے اپنی بیوی نہیں تمہارا بیٹا چاہیے، جس نے اس پر بری نگاہ ڈالی ہے۔ حارث نے اس کے سامنے اپنے ہاتھ لہرائے۔ یہ دیکھ رہے ہو، یہ میری بیوی کا خون ہے، اور یہ ہاتھ تب تک نہیں دھلیں گے جب تک میں اس کا بدلہ نہیں لے لیتا۔ اور یوں گھومنا کس قدر تکلیف دہ ہے۔ اس سے پہلے اس کی تکلیف اس پر حاوی ہوتی وہ خود کو سنبھال گیا۔ ویسے آپ کی بیٹی نہیں دکھائی دے رہی، کتنے بجے اس کی پارٹی ختم ہوگی؟ تمہیں کیسے پتا وہ پارٹی میں ہے اس وقت؟ پارٹی؟ میں نے تو نہیں کہا وہ پارٹی میں ہے۔ وہ ہنسا۔ آپ دیکھنا چاہیں گے وہ کدھر ہے؟ کہتے ساتھ ہی اس نے ایک بار پھر موبائل کے سامنے کرتے ہوئے ایک نئی ویڈیو پلے کی۔ اس کی بیٹی کی آنکھوں پر پٹی بندھی تھی۔ ویڈیو ختم ہونے پر حارث نے موبائل اٹھا لیا۔ ناؤ چوائس از یورس، آنکھ کے بدلے آنکھ، عزت کے بدلے عزت۔ وہ سامنے بیٹھا ان کی جانب دیکھتا پستول کو انگلیوں پر گھمانے لگا۔ میری بیٹی نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ میری بیوی نے بھی ایسا کچھ نہیں کیا، اس نے پر یقین لہجے میں کہا۔ وہ جلدی میں کانپتے ہاتھوں کے ساتھ نمبر ملانے لگے۔ بیٹا کہاں ہو تم؟ تمہاری بہن کو کسی نے اغوا کر لیا ہے۔ حارث نے ان کے ہاتھ سے فون لے کر اسپیکر پر ڈال دیا۔ مگر کس نے ڈیڈ؟ میں نہیں جانتا بیٹا، بس تم آ جاؤ۔ میں آ رہا ہوں ڈیڈ۔ انہوں نے کال بند کر کے التجائی نظروں سے حارث کی جانب دیکھا، بالکل ویسے جیسے ہر کوئی اپنی اولاد کی غلطیوں کو اس کا بچپنا سمجھ کر عقل کو کفا لگا لیتا ہے۔ میرے بیٹے کو چھوڑ دو گے؟ وہ اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے سوال کر رہے تھے، جو یوں ہو گیا تھا جیسے سننے کی صلاحیت سے محروم ہو۔ دیکھو، میں تم سے اپنے بیٹے کی ہر غلطی کی معافی مانگتا ہوں، تم کہو گے تو وہ بھی معافی مانگ لے گا، تمہاری بیوی سے بھی معافی۔ حارث نے انگشت شہادت کو اٹھایا۔ میری بیوی کے پاس تو اب اس کا سایہ بھی نہیں بھٹک سکے گا۔ ٹھیک ہے، ایسا ہوگا، مگر تم اسے معاف کر دو، میرا ایک ہی بیٹا ہے اور میں اسے کھونے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ حارث نے اس کا ہاتھ جھٹکتے مسکراہٹ اچھالی، جو اس کی بے بسی پر مہر ثابت کر گئی۔ میری بھی ایک ہی بیوی ہے اور میں بھی اسے کھونے کا تصور نہیں کر سکتا۔ کہنے کے بعد وہ بلا کا اعتماد لیے وہاں سے نکل آیا، یوں جیسے اب تو وہ اس کو مل ہی جائے گی، یوں جیسے وہ کہیں کھوئی ہی نہیں تھی۔ اب اگلا سین۔ بابا، لاریب لقمان صاحب کے کمرے میں آئی۔ آپ کو پتہ ہے صبح سے قاسم بھائی غائب ہیں؟ ہاں میری جان، اسے آفس میں لیٹ سٹنگ کرنی پڑ رہی ہے۔ انہوں نے اپنے موبائل پر نگاہیں ٹکائے جواب دیا، جو کہ آج سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ وہ موبائل کے سامنے اپنے بچوں کو نظر انداز کرنے کے عادی نہیں تھے۔ اوہ، ویسے بابا آپ میرے بھائی سے بہت کام کرواتے ہیں، اس نے لقمان صاحب سے کہا اور واپس اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ الگ بات یوں قاسم کی سائڈ لینے پر انہیں بھی کچھ تشویش ہوئی تھی۔ قاسم بھائی تو اس قدر کام نہیں کر سکتے، اس نے سوچتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ اور انزلہ باجی، وہ بھی صبح سے غائب ہیں۔ وہ اپنے بیڈ پر بیٹھی ٹانگیں جلانے لگی۔ حارث بھائی بھی فون نہیں اٹھا رہے، چچی بھی پریشان لگ رہی تھیں۔
आखिर कुछ तो चल रहा है जो मुझे नहीं पता। उन पांचों में से कोई बुद्धू नहीं था। फिर जाने क्यों वो लारेब को बुद्धू बनाने का सोच रहे थे। किसी ख्याल के तहत उसने फ़ोन उठाकर साथ में अजूबे का नंबर मिलाया। वो उसकी कॉल नहीं उठा रहा था। लारेब तंग आकर वहाँ से उठी, अपने कमरे में मौजूद झूले पर आकर बैठ गई और फिर उसे कॉल मिलाने लगी। कब तक नहीं उठाओगे बच्चू, उसने खुद से कहते हुए फिर से कॉल मिलाई। तकरीबन चौथी पाँचवीं बेल पर फ़ोन उठा लिया गया। हेलो, उसकी मंदी मंदी से आवाज़ उभरी थी। तुम क्या सो रहे थे? लारेब की आवाज़ सुनकर उसने तकिया मुंह से उठाते वक्त देखा। उसे हैरानी हुई। अब ये मत कहना तुमने रात का सस्ता पैकेज करवाया हुआ है। सुनो, वो अपने अंगूठे का नाखून चबाने लगी। नींद उस पर गलबा पाने को थी। दो बातें मानोगे? अभी के अभी उठो और ठंडे पानी से मुंह धोकर आओ। व्हाट? वो चीखा। उठ रहे हो या नहीं? किस जन्म का बदला ले रही हो? इसी जन्म का जिसमें तुमने मुझसे शादी करने का सोचा। अब तुम उसी ख्वाहिश की सज़ा दे रही हो। वो मिनमिनाया। यार मेरे पास इतना वक्त नहीं है, तुम फिर देख लो, लारेब ने कहकर हाथ झाड़े। अच्छा जा रहा हूँ। वो जूता पहनता वॉशरूम में आ गया, लेकिन ठंडे पानी से हरगिज़ मुंह नहीं धोने वाला था। उसने पानी से अपना मुंह धोकर टॉवल से खुश किया। अब सोना नहीं, सीधे बैठकर मेरी बात सुनो। लारेब के कहने पर उसने तौलिया रखते गहरी सांस ली। मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, उसने बिना शर्मिंदा हुए उसे मदद के लिए यूं कहा जैसे उस पर एहसान कर रही हो। रात के इस पहर? देखो, अगर तुम मुझसे ये तवक्को कर रही हो कि मैं इस वक्त कहीं से बंद कबाब वाला बर्गर या गोलगप्पे लाकर तुम्हारे घर दे जाऊं तो माजरत, रात के इस पहर घर से निकलने पर पाबंदी है। अगर मुझे कुछ चाहिए होगा तो तुम्हारे अच्छे भी देकर जाएंगे। हाँ, आखिर मैं मोहब्बत करूं और तुम सजा ना दो, ऐसा मुमकिन है? उसने भी मुंह बनाया। यार तुमने खामोश रहना नहीं सीखा क्या? किस कदर बोलते हो। तुम्हें पता है हीरो ज़्यादा नहीं बोलते होते। मैं तुम्हें एक दो नॉवेल बताऊंगी, तुम ज़रूर पढ़ना। वो उसकी बातों से स्विच हो गई। खैर अब सुनो, कासिम, हारिफ भाई लोग सुबह से गायब हैं और अंजला बाजी भी। तो होंगे कहीं एक साथ, तुम्हें क्या? आखिर उन तीनों की भी अपनी कोई ज़िंदगी है। वो फिर से उसकी बात काटते हुए बोला। लारेब ने आंखें बंद करके खुद को पुरसकून रहने की तलकीन की। नहीं, हम चारों की ज़िंदगी एक दूसरे के बगैर नहीं होती। मुझे लगता है कोई मसला है। मेरी छठी हिस्स कह रही है इज्तिमाई गायबाना मस्ती यूं ही नहीं, उसने पुरसोच अंदाज में कहा। फिर उसी छठे हिस्से मसला भी पूछ लो। वो बेजार हो गया। देखो, तुम हारिफ भाई को कॉल करके पूछो, इनसे कहना तुम सुबह से अंजला बाजी से बात करने की कोशिश कर रहे हो। यार तुम क्यों उनके पीछे पड़ गई हो? मुझे पता है कुछ गलत हुआ है, अंजला बाजी के साथ कुछ हुआ है। वो पहली बार इस कदर खौफजदा हुई थी। अच्छा, मैं करता हूँ पता, मुझे बताना मत भूलना, लारेब ने आखिर पर याद करवाया। अब अगला सीन। अंजला को आईसीयू में शिफ्ट कर दिया गया था। इस वक्त वो खुशो हिरत से बेगाना लेटी हुई थी। कासिम उससे थोड़े से ही फासले पर पड़ी कुर्सी पर बैठा हुआ था। नर्स एन अंजला के बेड के पाँव वाली साइड पर रखी कुर्सी पर बैठी हुई थी। उसने अंजला के सर पर हाथ फिरा और फिर बाहर आ गया। बहुत बार हमें लगता है अगर हम अपने प्यारों के पास हैं तो हम उन्हें खुद में भींचकर हर नुकसान से बचा लेंगे, मगर हर बार ऐसा नहीं होता। उस खुद एतमादी को इंसान में पैदा होती उस खुदाई सिफ्त के ज़ौम को तोड़ने के लिए किस्मत हमारे प्यारों को हमारे सामने छीनती है, जहाँ हर गरूर, हर अना मर जाती है। अगर कुछ बचता है तो बेबसी, तकलीफ और रंज। वो वहाँ बेंच पर बैठा दीवार से सर लगाए आंखें मूंद गया। लम्हा बलम्हा उसे अंजला के साथ गुजारे पल याद आने लगे। उसके बाबा ने कहा था उसे अपनी बहन की हिफाजत करनी होगी, और आज वो अपने फ़राइज़ में सबसे अहम फ़र्ज़ में नाकाम हो गया था। ये कैसी ज़िंदगी है जिसमें इतनी मेहनत के बाद भी आपकी मंशा के मुताबिक सिला नहीं मिलता। वो यूं ही ज़िंदगी के नशेबो फराज पर गल कारदूद हो रहा था जब इसे अपने पास आहट महसूस हुई। कासिम ने आंखें खोलते हुए गर्दन घुमाकर अपनी दाएं जानिब देखा, फिर हैरत के तले उसने मुस्कुराने की कोशिश की। ठीक हो? वरीशा उससे कुछ फासले पर बैठ गई। वो इस बात में सर हिला गया। इतनी रात में कैसे आई हो? बाबा छोड़ कर गए हैं। अंकल को क्यों परेशान कर दिया? सुबह आ जाती। तुम परेशान थे, तुम्हें अकेला कैसे छोड़ देती? वो धीमा सा मुस्कुरा दिया। ये सब कैसे हुआ? वरीशा ने परेशानी से पूछा। क्या ये सवाल कंपल्सरी है? उसने मुस्कुराकर पूछा। वो कैसे अंजला की बात किसी और को बता सकता था? जब भी मजाक का आंसर शामिल करते हुए उसने वरीशा से कहा, आउट ऑफ सिलेबस हो गया ना? वो भी धीमा सा मुस्कुरा दी। थैंक यू, कासिम ने कहा और वो सर हिलाकर कबूल कर गई। तुमने कुछ खाया? वरीशा के पूछने पर उसका ध्यान फौरन हारिफ की जानिब गया था। खाया तो उसने भी कुछ नहीं होगा।
تم بیٹھو، میں کچھ لے کر آتی ہوں۔ نہیں پلیز، ابھی دل نہیں ہے، میرا دل نہیں۔ وہ شرارت سے مسکرائی۔ تمہیں کھانا کھلانا میری مجبوری ہے، کسی کا حکم ہے، تمہارے ہوش ٹھکانے میں رہنے چاہیے، وریشا کہہ کر آگے بڑھ گئی۔ اور پھر کچھ لمحے اس کی بات کو سوچتا رہا، پھر اسے یاد آیا اس نے تو وریشا کو اس سب کے متعلق نہیں بتایا تھا، اور اگلے ہی پل اسے سب سمجھ آ گیا۔ ہو نہ ہو یہ حارب کی ہی کارستانی تھی۔ ایک تو اس کو میرا باپ بننے کی بہت خواہش ہے۔ وہ واپس سے اپنا سر دیوار سے ٹک گیا۔ اب اگلا سین۔ کافی دیر ہو چکی تھی، علی کی کوئی کال نہیں آئی تھی۔ لاریب نے بالآخر خود ہی اسے کال کر لی۔ دوسری جانب حارب سے بات کرنے پر اسے اندازہ ہو چکا تھا، انہوں نے جان بوجھ کر لاریب سے بات چھپا رکھی ہے۔ اسے مسلسل لاریب کی کال آنے لگی۔ وہ یہ تو سمجھ چکا تھا وہ جانے بغیر جان نہیں چھوڑنے والی۔ ہیلو، تمہیں ایک کام کہا تھا، اس نے بنا لیگ سے لیگ کے کہا۔ او ہاں، میں بھول گیا تھا۔ علی کو یہی بہانہ سجائی دیا۔ ٹھیک ہے، آج تم اتنا سا کام بھول گئے ہو، کل کو شادی کر کے بھول گئے تو؟ لاریب اس پر بھڑک اٹھی۔ اب چھوٹے، میری طرف سے ہمیشہ کے لیے ٹاٹا بائے بائے۔ وہ فون رکھنے کو ہی تھی۔ لاریب سنو، وہ فوراً سے بول اٹھا۔ میں تمہارے گھر کے باہر ہوں، کیا تم آ سکتی ہو؟ بیٹا تم ڈیڈ سے بھی ٹاٹا بائے بائے کروا کے رہو گے۔ ٹھیک ہے، پھر ایسے تو میں نہیں بتا رہا۔ لاریب کچھ پل کو رکی۔ کیا سیریس بات ہے؟ وہ خاموش رہا۔ لاریب کی دھڑکن تیز ہوئی۔ اچھا میں آ رہی ہوں۔ وہ اپنے اوپر چادر لیتی گھر سے نکل آئی۔ اندر کہیں نہ کہیں جوتے پڑنے کا ڈر بھی تھا، مگر انسلا ان سب سے اہم تھی۔ وہ سامنے گاڑی سے ٹیک لگائے کھڑا تھا۔ اب بتاؤ کیا ہوا ہے؟ لاریب نے پھولی سانس کے ساتھ پوچھا۔ دیکھو اب سب ٹھیک ہے۔ علی نے ہاتھ اٹھا کر اسے تسلی دینی چاہی۔ اب تم مجھے ڈرا رہے ہو؟ وہ رونے والی ہو گئی۔ اچھا، انزلہ باجی ہسپتال میں داخل ہیں، ان کا ذرا سا پاؤں پھسل گیا تھا بس۔ لاریب کو جانے کیوں اس کی بات پر یقین نہیں آیا تھا۔ تم جھوٹ بول رہے ہو، اس نے سوال سے زیادہ اسے بتانے والے انداز میں کہا۔ میں کیوں جھوٹ بولنے لگا؟ ٹھیک ہے پھر تم مجھے ابھی کے بھی ہسپتال لے کر چلو۔ پاگل واگل ہو، خود تو جوتے کھاؤ گی، مجھے بھی اپنے ابا سے پڑھواؤ گی۔ وہ بگڑ گیا۔ مدد تک تو ٹھیک تھا، مگر آدھی رات کو اسے یوں لے کر نکلنا قطعی غیر مناسب تھا۔ چلو ٹھیک ہے، تم صحیح کہہ رہے ہو۔ وہ واپسی کی جانب بڑھی۔ میں ڈرائیور کے ساتھ چلی جاتی ہوں، اسے تو جوتے کھانے کا ڈر نہیں ہوگا نا؟ علی بھاگ کر اس کے سامنے آیا۔ پاگل ہو، اتنی رات کو ڈرائیور کے ساتھ جاؤ گی؟ لاریب خاموش کھڑی رہی۔ تم کتنی بڑی بلیک میلر ہو، اس نے تعصب سے کہا، اور پھر گاڑی کی جانب چل دیا۔ وہ بھی اس کے پیچھے بڑھی، جب وہ فوراً رک کر اس کی جانب گھوما۔ اپنے گھر میں کسی کو بتایا کہ تم میرے ساتھ جا رہی ہو؟ اس نے کڑی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ وہ بیچارہ سا منہ بنا گئی۔ چلو شاباش، پہلے کسی کو بتا کر آؤ کہ تم میرے ساتھ جا رہی ہو۔ علی نے بنا کسی لحاظ کے گردن کو جنبش دیتے سیدھا سیدھا کہا۔ لاریب اپنی نشست کی جانب بڑھ گئی۔ مجھے تمہاری محبت کا بخار نہیں چڑھا جو گھر میں بغیر بتائے تمہارے ساتھ گھومتی پھروں، بتا کر ہی آئی ہوں۔ اس نے دروازہ ٹھک سے بند کیا۔ علی بھی اپنی نشست سنبھالتا گاڑی سڑک پر ڈال گیا۔ کس کو بتا کر آئی ہو؟ وہ اب سرسری سی باتیں کرنے لگا۔ تمہیں ہمارے گھر میں جانتا ہی کون ہے؟ چچی ہی جانتی ہیں، انہیں ہی بتا کر آئی ہوں، اور ڈیڈ کو میسج کر دوں گی۔ کوئی بات نہیں، انشاءاللہ بہت جلد جان جائیں گے، اس نے اعتماد سے کہا۔ کچھ لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے، پھر وہ جب سے بولی۔ تم سچ کہہ رہے ہو نا، انزلہ باجی کا صرف پاؤں پھسلا ہے؟ نہیں، اور اب مجھ سے کوئی اور سوال مت کرنا۔ علی اسے خاموش کروا گیا۔ وہ خود بھی ڈرا ہوا تھا۔ اب اگلا سین۔ وریشا نے اسے کچھ ہلکا پھلکا کھلا دیا تھا۔ وہ ہر تھوڑی دیر بعد انزلہ کو جا کر دیکھ آتا تھا۔ انتظار کی سولی پر لٹکنا کیسا ہوتا ہے، اسے اس وقت محسوس ہو رہا تھا۔ اس کے موبائل پر بیپ ہوا، وہ جانتا تھا حارب ہی ہوگا۔ ہیلو، ہاں کچھ پتا چلا؟ قاسم نے فوراً کال اٹھاتے پوچھا۔ سامنے سے اس نے کچھ کہا اور وہ سمجھتے ہوئے سر ہلا گیا۔ تم کچھ کھا لینا، میں نہیں چاہتا یہاں میری بہن بستر سے اٹھے اور ادھر میرا بہنوئی لیٹم لیٹ ہو جائے۔ قاسم کی تاکید سن کر پاس بڑی وریشا بھی صافہ ہی ہنسی۔ ان سب کا خیال رکھنے کا انداز کافی منفرد تھا۔ اچھا، تم ذرا اپنے حواس میں رہنا، حارب نے کہنے کے بعد وقفہ کیا۔ انزلہ اب کیسی ہے؟ تمہارے یوں ہر 20 منٹ کے بعد کال کرنے سے وہ اٹھ کر چلنا نہیں شروع کر دے گی۔ اسے اصلی گولی لگی ہے، چھروں والی بندوق کی نہیں۔ قاسم نے حارب کو ڈپٹ دیا۔ وہ جانے ان 4 گھنٹوں میں کتنی ہی بار کال کر چکا تھا۔ وہ اسے بار بار ایک ہی جواب دے کر تھک چکا تھا۔ دوسری جانب سے وہ کال کاٹ گیا۔ قاسم بھائی، اپنے نام کی پکار پر ایک لڑکی چادر میں لپٹی اسے اپنی جانب بھاگتی دکھائی دی تھی۔
وہ मुश्किल चादर को संभालने की कोशिश कर रही थी। कासिम और वरीशा दोनों ही हैरान होते हुए अपनी जगह से उठ खड़े हुए। उसने कासिम के पास पहुंचकर और दूसरी जानिब उस शक्ल को देखकर कासिम भी पहले कुछ आरामदार फिर समझ आने पर सीधा शौक में गया था। तुम किसके साथ आई हो? उसका चेहरा तन गया। लारेब ने अपने पीछे आते अली की जानिब इशारा किया। वो अभी तक उसे घूर रहा था। फिक्र नहीं करें, अंजला बाजी के भाई हैं। लारेब ने उसकी तसल्ली करवाई। पास आकर अली ने उसे मुसाफिया किया और वो भी उसे पहचान गया था, मगर इस वक्त अपनी बहन का किसी के साथ आना, वो अभी के लिए इस बात को झटक गया। अंजला बाजी किधर है? उसने कासिम को देखा। वो सो रही है, उसने झूठ बोला, बिल्कुल लुकमान साहब की तरह चुराकर, नजरें चुराकर। अच्छा, मुझे उन्हें देखना है। नहीं, वो उठ जाएगी। अब आ गई हो तो चलो शाबाश, इधर बैठ जाओ। कासिम ने उसे अपने पास बिठा दिया। आपको लगता है मैं कमजोर हूं? उन्हें देखकर परेशान हो जाऊंगी? उसकी आंखें डुबडुबा गईं। मैं अंजला बाजी की बहन हूं और बहुत मजबूत हूं, उसने भीगी आंखों से गर्दन उठाकर कहा। कासिम को उसमें अंजला की झलक नजर आई थी। वो भी यूं ही गर्दन उठाया करती थी। वो लारेब को अपने साथ लगा गया। उसकी आंखों में जमा पानी खुद ब खुद बह गया। प्लीज दिखा देना, पक्का नहीं रोऊंगी। वो उसके साथ लिपटी रोते हुए ना रोने का अहद करते जिद करने लगी। सुबह तक इंतजार कर लो। नहीं भाई प्लीज, मैं यूं ज्यादा परेशान हो जाऊंगी, वादा नहीं रोऊंगी। उसने कासिम से दूर होते हुए अपने आंसू साफ किए। ठीक है, सिर्फ 5 मिनट। कासिम ने उसे तसल्ली करनी चाहिए। वो सूरज से सर हिला गई। मुझे भी देखना है, अली ने भी फौरन कहा। कासिम सर हिलाता लारेब का हाथ थामता कमरे की जानिब चला आया। कमरे के में आकर भी उसने लारेब का हाथ नहीं छोड़ा था। हर बढ़ते कदम के साथ लारेब की धड़कन तेज हो रही थी। कासिम उसकी हथेली का ठंडा होना महसूस कर सकता था। वो अंजला के पास पहुंचकर उसे देखने लगी। वो हाथ बढ़ाकर उसे छूना चाहती थी, मगर वो नहीं कर पाई। उसकी आंखें वहशत ज़दा हो गईं। अंजला के पांव पर चोट नहीं आई थी, जैसे उसका वजूद मशीनों में जकड़ा हुआ था। उसके पेट पर लगे कपड़े का जो रंग था, वो कोई और ही दास्तान सुना रहा था। लारेब, चलो। कासिम ने उसकी हथेली का यक बस्ता होना महसूस करते फौरन से कहा। वो वहां से जरा बराबर भी नहीं हिली। वो यक तक अंजला के वजूद को देखती जा रही थी। कासिम उसे जबरदस्ती खींचते हुए अपने साथ लिए चल दिया। वो कुछ कदम उसके साथ चलती रही और फिर जब कासिम को मुदाफियत महसूस हुई, उसने जैसे ही मुड़कर देखा, वो जमीन पर ढेर हो चुकी थी। अली और नर्स दोनों एक साथ उसकी जानिब भागे थे। कासिम ने उसे अपने बाजुओं में उठा लिया। तुम प्लीज अंजला के पास रुको, कासिम ने अली से कहा। कुछ देर पहले अंजला के पास बैठी नर्स उसके आगे तेजी से चलती हुई उसकी रहनुमाई करती जा रही थी और वो अपनी बहन का वजूद उठाए उसके पीछे भागता जा रहा था। एक जानिब वो परेशान था और दूसरी जानिब उसका दिल कर रहा था कि उसे थप्पड़ मार मार कर होश में लाए, जो कुछ देर पहले मजबूती के इतने बड़े बड़े दावे कर रही थी। अब अगला सीन। कहीं दूर से सुबह की नवीद सुनाई पड़ने लगी थी। वो इस वक्त गाड़ी का दरवाजा खोले, एक पांव गाड़ी में धरे और दूसरा पांव जमीन पर रखे गाड़ी में बैठे इंतजार कर रहा था। शहीर को वो अंदर उनकी निगरानी के लिए छोड़ आया था। वो इस वक्त अंजला के पास होना चाहता था, उसका हाथ थामकर उसके जिंदा होने का यकीन करना चाहता था, मगर किस्मत ने उसके जिम्मे कुछ और काम लगा दिए थे। वो घर से कोने पर अपनी गाड़ी खड़ी किए हुए था, जहां से रुहेल उसे देख ना पाता। रुहेल ने भी घर के सामने गाड़ी रोकते हुए गालबन यही समझा था कि ये पुलिस उसके माँ बाप ने उसकी बहन की खातिर बुलाई है। वो फौरन से गाड़ी से उतरता अपने घर की जानिब भागा। वो डर के मारे रोपोश होने के लिए दूसरे सूबे का रुख कर गया था और उसके इंतजार में वो लोग पिछले 6 घंटे से वहां उसका इंतजार कर रहे थे। हारिब वैक्यूम मिरर से आता देख चुका था। वो गाड़ी से निकलकर बाहर आया। कुछ ही लम्हों बाद शहीर उसे हथकड़ी लगाए पकड़े हुए बाहर आया। उसके पीछे उसके माँ बाप भी निकले थे। मैंने कहा था ना, मैं अपनी बीबी को तकलीफ देने वाले को कब्र से भी निकाल लाऊंगा। हारिस दीवार से टेक छोड़ता उसके पास चला आया। वो उसको मारने के लिए आगे बढ़ा और फिर अगले ही लम्हे रुक गया। उसने अपने हाथों को देखा। कासिम ने सही कहा था, उसे हाथ धो लेने चाहिए थे। हारिस ने अपने हाथों से नजरें हटाकर जब्त से सामने खड़े रुहेल की जानिब देखा। जब्त से उसकी आंखें लाल हो रही थी। क्या हुआ? अंजला के बाद तुम हाथ उठाना भी भूल गए हो? रुहेल ने उसे तैश दिलाना चाहा। हारिस ने अपने खून लगे हाथ उसके सामने किए। मेरे हाथों पर लगा मेरी बीवी का खून भी तुम्हारे वजूद से ज्यादा पाक है, बिल्कुल वैसे जैसे खुद मेरी बीवी पाक है। हारिस ने अपने खून लगे हाथ उसके सामने लहराए। तुमने कहा था ना, जो मैं नहीं संभालूंगा उसे तुम संभाल लोगे। हारिस ने शेर की जानिब देखा। चलो फिर दिखाओ मुझे, आया तुम संभाल पाओगे भी या नहीं। शेर ने हथकड़ी से खींचकर उसे अपने पास करते अपने हाथ की मुट्ठी बनाए उसके मुंह पर वार किया। वो सीधा जमीन पर जा गिरा।
نیچے پڑے پتھر پر اس کا گال لگا، اس میں سے خون ابل پڑا۔ تم جانتے ہو ہم اپنی بہن، بہو، بیٹیوں پر بری نظر ڈالنے والوں کو قطعی معاف نہیں کرتے۔ تم ایسے کیسے میرے بیٹے کو مار سکتے ہو؟ فکر نہیں کریں، میں آپ پر بھی مجرم کی سہولت کاری کرنے کا پرچہ کرواؤں گا۔ آپ کی نسلیں یاد رکھیں گی کہ انہوں نے حارب ہمدانی کی بیوی کو ذکر پہنچائی تھی۔ حارب ان سے کہتے ہوئے اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ شہیر اپنی ٹیم کو پیچھے آنے کا کہتا خود بھی حارب کی گاڑی کی جانب بڑھ گیا تھا۔ اب اگلا سین۔ اگلی صبح انزلہ کو ہوش آ چکا تھا اور اسے روم میں بھی شفٹ کیا جا چکا تھا۔ ڈاکٹر نے زیادہ بولنے سے اسے خاص کر تنبیہ کی تھی، مگر ہر دیسی فیملی کی طرح ڈاکٹر کی ہر طرح کی صلاحیت کو بلائے طاق رکھے سبھی اس کے سر پر پہنچ چکے تھے۔ اس نے آنکھیں کھولنے کے کچھ ہی لمحوں بعد بہت سے لوگوں کو اپنے سامنے پایا۔ کوئی اس کا ماتھا چوم رہا تھا اور کوئی اس کے ہاتھ۔ مجھے معاف کر دو۔ قاسم نے اس کے سر کا بوسہ لیا۔ انزلہ نے اسے خفگی سے دیکھا۔ لاریت جو انزلہ سے لپٹی بیٹھی تھی اس کی سرگوشی بخوبی سن چکی تھی۔ کس بات کے لیے معاف کرنا ہے؟ اسی بات کے لیے کہ میں تمہیں یہاں لے کر آیا اور میڈم مریض کے اوپر ہی دھڑام ہو گئی۔ وہاں بیٹھے سبھی لوگ ہنس دیے۔ کچھ سمے ان سب کی یہی مستی چلتی رہی، پھر سب کے ساتھ قاسم نے لاریب کے بھی آگے ہاتھ جوڑ کر اسے واپس بھیج دیا۔ وہ اب اور اس کو نہیں سنبھال سکتا تھا۔ ان سب کے جاتی وہ انزلہ کے بیڈ کے پاس پڑی کرسی پر بیٹھ گیا۔ ٹانگیں لمبے کیے پاؤں اس کے بیڈ پر ٹکاتا سیب کو چکنے لگا۔ انزلہ اسی کی جانب دیکھ رہی تھی۔ حارب کدھر ہے؟ حاسن نے اس کی نظروں کا مفہوم سمجھتے ہوئے پوچھا۔ انزلہ نے پلکیں جھپکیں۔ شرم نہیں آتی بھائی سے ایسی باتیں پوچھتی ہو؟ اس نے ڈپٹا اور اگلے ہی پل اس کے چہرے پر ابھرتی خفگی دیکھ کر ہنس دیا۔ وہ رات میں گھر چلا گیا تھا، پھر پتہ نہیں آیا کیوں نہیں؟ قاسم نے سنجیدگی سے کہا۔ انزلہ نے اسے آہستہ سے اپنی انگلی ہلا کر اپنے پاس آنے کو کہا۔ اس نے انزلہ کے پاس اپنا کان کیا۔ تم کس قدر جھوٹ بولتے ہو؟ اس کی بات سنتے وہ کھلکھلا کر ہنس اٹھا۔ اب تم سو جاؤ، شام میں نہیں تمہارا شوہر رکے گا تمہارے پاس، اور پھر وہ کھائے گا تمہارا دماغ۔ قاسم نے شرارت سے انزلہ سے کہا۔ بے فکر رہو، ٹھیک ہے میرا بہنوئی۔ قاسم نے بلا کر اس کے سوال کا جواب دے ہی دیا تھا۔ انزلہ کے چہرے پر پھیلتی مسکراہٹ پر اب اس نے فوراً سے اپنی جیب سے 1000 کا نوٹ نکالا تھا اور کمرے سے باہر صفائی کرتے ایک بھائی کو دے دیا تھا۔ وہ آنکھیں بند کر چکی تھی اور قاسم بھی آوازیں بند کرتا کمرے میں موجود اسکرین پر مووی لگا گیا۔ اب وہ ٹھیک تھی، پھر تفریح تو بنتی تھی۔ اب اگلا سین۔ روہیل کے خلاف پرچہ کٹ چکا تھا اور پولیس اس کو عدالت میں پیش کر کے ریمانڈ بھی لے چکی تھی۔ قاسم اسے انزلہ کے ہوش میں آ جانے کا بتا چکا تھا اور پھر حارب اسے ہر تھوڑی دیر بعد فون کر کے اس کی بابت پوچھتا رہا تھا۔ اس کی حالت سنبھل چکی تھی اور اب وہ پہلے سے بہتر تھی۔ حارب کا پولیس اسٹیشن سے نکلتی انزلہ کے پاس جانے کا ارادہ تھا، مگر اس سے پہلے اس کے ایجنٹ کی کال آ گئی۔ آج پلاٹ بیچنے کی ڈیل پر سائن ہونے تھے۔ وہ نوٹس آنے سے پہلے پیسوں کا انتظام کر لینا چاہتا تھا۔ وہ سیدھا پراپرٹی ایجنٹ کے دفتر آ گیا۔ سر یہ؟ اس نے حیران ہوتے ہوئے حارب کی جانب دیکھا جس کی شرٹ اور ہاتھوں پر خون لگا ہوا تھا۔ باس، دو ہی آپشن ہے، یا یوں سائن کروا لیں یا شرٹ اتروا کر۔ اس نے آنکھوں پر شیڈ پہن رکھے تھے۔ ایجنٹ نے اس کی آنکھوں کے تاثرات نہیں دیکھ پایا۔ نہیں ایسے ہی ٹھیک ہے، ایجنٹ نے اس کی بات پر گڑبڑاتے ہوئے کہا۔ وہ اسے لیے اپنے آفس آ گیا جہاں پارٹی پہلے ہی اس کے انتظار میں تھی۔ حارب نے مسکراتے ہوئے سر کو جنبش دے کر انہیں سلام کیا۔ سامنے والی پارٹی اس کے کپڑوں اور منہ پر لگا خون دیکھ کر کچھ پریشان سی ہو گئی۔ ایجنٹ فوراً سے ان کی طرف دیکھ کر مسکرایا۔ مبارک دیں ان کو، ماشاءاللہ اپنی بیوی کے ساتھ مل کر اپنا گھر بنا رہے ہیں۔ ابھی بھی پینٹ کر رہے تھے، میں نے بلایا تو یوں ہی چلے آئے۔ ایجنٹ نے اپنی ڈیل کو خطرے میں پڑتے دیکھ کر فوراً سے کہا۔ کافی یونیک شیڈ ہے آپ کے پینٹ کا۔ حارب مسکرا دیا اور پھر آخر یہ مرحلہ بھی طے پا گیا۔ وہاں سے فارغ ہوتے ہی اب اس کا رخ اسپتال کی جانب تھا۔ اتنے تناؤ کے بعد اب آسودگی مقدر بنی تھی اور نظر آ رہی تھی۔ اب اگلا سین۔ انزلہ اٹھ گئی تو وہ ایک بار پھر سے اس کے سر ہو لیا۔ وہ بیڈ پر لیٹی اسے سن رہی تھی اور وہ مسلسل اس سے باتیں کر رہا تھا، یوں جیسے اس 1.5 دن میں جانے ان کی زندگیوں میں کیا ہی ایسا ہو گیا تھا جو انزلہ نہ دیکھ پائی ہو۔ سنو، اس نے چپس کا ٹکڑا منہ میں رکھا، یہ علی کیسا ہے؟ اچھا ہے، اعتبار کے لائق ہے؟ اب مجھے کیا پتا تم کس طرح کے اعتبار کی بات کر رہے ہو؟ وہ زچ ہو گئی۔ کل آدھی رات کو لیبی اس کی خدمات لے کر ہسپتال پہنچی تھی۔ اس کی بات سن کر انزلہ کے چہرے پر بھی فکر کے آثار نمایاں ہوئے۔ تمہیں دیکھ کر اس کی عقل جاتی رہتی ہے۔ اس نے چپس کا خالی پیکٹ ڈسٹ بن میں پھینک دیا۔ سوچ رہا ہوں تمہاری رخصتی کے ساتھ ہی اس کا نکال پڑوا دوں، یوں تو اسے قابو کرنا مشکل ہے۔
हाँ, वो तुम्हारे कहने का ही तो इंतजार कर रही है। उसने तंज किया। नर्स अंदर आई तो वो जवाब देने से रुक गई। वो अंजला को देखने लगी। आपको कुछ चाहिए? उसको इसको कोई खामोशी का इंजेक्शन लग सकता तो बड़ा अच्छा हो जाता। अंजला ने कासिम की जानिब इशारा किया। सर, अगर पेशेंट तंग हो रही हैं तो आप बराए मेहरबानी मेरे साथ बाहर आ जाएं। ओ भाई, वो यकदम बोला। मेरा मतलब ओ बहन, ये मेरी चड्डी बड्डी फ्रेंड है। एवी ओवर हो रही है। कासिम की बात पर नर्स ने अंजला की जानिब देखा। वो मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिला थी। नर्स के जाते ही वो भी बाहर की जानिब बढ़ा। किधर? अंजला के पूछने पर वो रुक कर पलटा और फिर उसकी जानिब मुस्कुराहट उछाली। मेरे स्नैक्स खत्म हो गए हैं, मैं बस अभी लेकर आया। अंजला ने उसे तासुब से देखा। वो रिटाई से मुस्कुराकर बाहर निकल गया। उसके जाते ही अंजला ने भी आंखें बंद कर ली थी। अब अगला सीन। हैरानकुन तौर पर जैसे जैसे उसके कदम कमरे की जानिब बढ़ रहे थे, एक अजीब सा एहसास उसे अपने घेरे में ले रहा था। कभी उसका दिल बादे सबा के संग झूमने लगता और कभी झगड़ों के जेरे अताब आने लगता। शायद वो उसको यूं अस्पताल के बेड पर लेटे देखने के सबब खौफजदा हो रहा था। अस्पताल में हर शख्स उसे अजीब सी नजरों से देख रहा था। जो उसका हुलिया था, उसके बाद यूं हैरत अंगेज हो जाना जायज भी था। सफेद रंग की ढीली शर्ट जो जगह जगह से खून आलूद थी, बाजू जो कोहनियों से थोड़ा नीचे तक मुड़े हुए थे, उन पर भी खून लगा हुआ था। उसका चेहरा, उस पर भी अभी तक मिटे मिटे उसकी उंगलियों के निशान थे। और वजूद, वो थकावट की अलग ही दास्तान सुन लिए हुए था। दरवाजे के बाहर पहुंचकर वो एक पल को रुका। जाने वो इस वक्त किस हालत में होगी, ये ख्याल ही उसकी रूह फना करने के लिए काफी था। अपने मुंह पर हाथ फेरते हुए उसने एक गहरी सांस ली और फिर अपना हाथ दरवाजे की नॉब की जानिब बढ़ाया। उसके बेआराम हो जाने के डर से वो बहुत एहतियात से दरवाजा खोलकर अंदर आया। वो सामने बेड पर आंखें मूंदे हुए थी। उसके चेहरे पर तकलीफ के आसार थे। इसके बावजूद भी उसके चेहरे की चमक आज वैसे मालूम नहीं हो रही थी। उसका चेहरा मुरझाया हुआ नहीं था, मगर तरोताजा भी महसूस नहीं हो रहा था। कमरे की खामोशी में स्टैंड पर लगी ड्रिप में से गिरता कतरा बहुत मध्यम सी आवाज पैदा कर रहा था, और उस पर यह आवाज जरा बराबर असर नहीं कर रही थी। हारिद ने उसके आराम की खातिर मुड़कर बहुत एहतियात से दरवाजा बंद किया और फिर वापस से पलटने की। पलटते साथ ही वह साख्ता उसके चेहरे पर मुस्कुराहट रेंग गई। उसे महसूस हुआ जैसे उसकी सारी थकावट कहीं दूर जा सोई है। गोया वो उसकी खुशबू से उसकी मौजूदगी को पहचान चुकी थी। जब भी तो फौरन से आंखें खोल गई और अब धीमी सी मुस्कुराहट लिए उसे ही देख रही थी। किस कदर उसने उसके आने का इंतजार किया था। वो आहिस्ता से चलता हुआ उसके पास आ गया और जज्बातियत में उसके चेहरे को थामने के लिए हाथ बढ़ाए। इससे पहले वो अपने हाथों से अपने चेहरे को थामता वो रुक गया। उसके हाथ साफ नहीं थे। अंजला मुस्कुराते हुए उसे देख रही थी। हारिद ने उसकी जानिब देखा और फिर गहरा सांस हवा के सपोर्ट करते उसने कंधे अचकाकर अपने हाथ उसके सामने किए। अंजला ने बेचारगी से मुंह बना दिया। दोनों के नन्हे नन्हे नैन कटोरे आज खुशी से चमक रहे थे। हारिब अपने हाथ पीछे बांधता झुका था और उसके माथे का बोसा लेते उसने उसके माथे से अपना माथा टेक दिया। ये कुर्बत एक तवील मुसाफत का समर थी। उसकी आंखों से एक आंसू आजाद होकर अंजला की पलकों में जज्ब हुआ। मैंने अपने साथ साथ आपको भी थका दिया ना? वो उसकी आंखों की जानिब देखते हुए बोली, जो इसके माथे से अपना माथा टेके आंखें बंद किए हुए इसके लौट आने का यकीन कर रहा था। तुम्हारा साथ थकाता नहीं है। वो वैसे ही बोला। फिर उसने आंखें खोलकर अंजला की आंखों में देखा, जिसमें वैसे ही चमक थी जिसे वो कब से देखने का ख्वाहिशमंद था। अल्हम्दुलिल्लाह, तुम ठीक हो, वो कहते हुए पीछे हो गया। मैं आंखें खुलते साथ ही सबसे पहले आपको अपने सामने देखना चाहती थी। ये शिकवा नहीं था, इकरार था। मैं भी यही चाहता था। आंखें खोलते साथ सबसे पहले तुम मेरा चेहरा देखो। वो भी उसकी मोहब्बत पर ईमान ले आया। वो दोनों आज चेहरे पर मुस्कान सजाए बस एक दूसरे को तकते चले जा रहे थे। आप अभी तक इस हालत में घूम रहे हैं, हाथ भी नहीं धोए? तुम्हारे खून का कर्ज नहीं चुकाया था ना? उसने मुस्कुराते हुए कहा। अंजला को वो खुद से ज्यादा बीमार लग रहा था। वो अपने पहलू पर हाथ रखे खड़ा बस मुस्कुरा रहा था। आज ये मुस्कान उसका हक थी। वो एक लम्हे को भी उसके चेहरे पर से नजरें हटाने का रवादार नहीं था। कहीं ना कहीं वो अभी तक बेयकीन था। ओहो, बहनोई साहब! कासिम हारिब को सामने देखकर आज प्रसाद से लहजे में बोला और पांव से उसने दरवाजा बंद करने के बाद हाथ में पकड़ी चीजें मेज पर रख दी। शर्म करो, यहाँ तुम्हारी बहन का वलीमा नहीं चल रहा। तुम्हारी बहन अस्पताल में दाखिल है। हारिब ने कदरे नाराजगी से कहा। तुम ये छोड़ो, ये बताओ, हो गई तुम्हारी नींद पूरी? उसके चेहरे पर कमीनी सी मुस्कुराहट नाची। हारिब ने आगे बढ़कर उसके सर की पिछली जानिब हाथ रखते हुए उसे खुद के साथ लगा लिया। जैसे भी रो धोकर दोनों ने वक्त भी गुजार लिया था। हाँ, हो गई, और बहुत खूब पूरी हुई, उसने आहिस्तगी से कहा।
कासिम ने हैंड बैग से कपड़े निकाल कर उसकी जानिब बढ़ाए। मैं जानता हूँ आप मौके की मुनासबत से लिबास पहनना पसंद करते हैं, मगर माफ कीजिएगा, बीवी के बीमार होने की मुनासबत से मुझे कोई लिबास मिला ही नहीं। वो कासिम के चोट करने पर हंस दिया और फिर गैर महसूस अंदाज में दोनों करीब आए। हारिफ ने अपना पिस्तौल से पकड़ा दिया और कपड़े लेकर वॉशरूम की जानिब बढ़ गया। वो जैसे ही मुड़ा, अंजला मस्कीन सूरज बनाए उसे ही देख रही थी। कासिम, हरगिज नहीं, वो जान गया था, वो सब देख चुकी है। मुझे भूला नहीं है, तुमने मुझे अपनी बाइक भी नहीं चलाने दी, और अब ये भी नहीं दूंगा। वैसे भी तुम्हारा शौहर आ गया है ना, अब उसे कहना। उसे कहने की जरूरत नहीं है, वो इतरा कर कहती उससे रुख फेरती। कासिम भी अपनी पैंट में पिस्तौल अड़कता अपनी जगह पर बैठ गया। तकरीबन 10 मिनट के बाद हारिफ भी शॉवर लेकर आ चुका था। वो काफी हद तक फ्रेश लग रहा था, मगर चेहरे पर एक थकन थी। वो झुककर कासिम के पास पड़े हैंडबैग में अपने कपड़े रखने लगा। सुभान अल्लाह, यहाँ बीबी अस्पताल के बिस्तर पर पड़ी है और शौहर को खुद को संवारने से ही फुर्सत नहीं। वैसे भी वॉशरूम खानदान के नहाने धोने के लिए नहीं, मरीज के लिए होता है। ये जो तुम्हारी इतनी जुबान चल रही है ना, अभी तुम्हारी नजाकत के किस्से अंजला को बताओ ना तो वो डिसऑन कर देगी। तुम क्या मेरे किस्से बताओगे? मैं तो तुम्हारे किस्से पहले ही बता चुका हूँ, कैसे अस्पताल की जमीन पर लेट लेट कर रो रहे थे। उसने बात को बढ़ावा दिया। हाँ, तो जिनसे मोहब्बत करते हैं उन्हें खुद के लिए आपकी मोहब्बत की इंतहा पता होनी चाहिए। वो बिना शर्मिंदा होते हुए बोला। कितने बेशरम इंसान हो। कासिम को अफसोस हुआ। तुम चाहो तो घर जाकर आराम कर लो। नहीं, मैं ठीक हूँ, उसने साफ इनकार कर दिया। चलो मैं निकलता हूँ फिर। उसने अंजला के सर पर हाथ फेरा। तुम्हें शेरनी कहा है, अब बिस्तर पर पड़े रहकर नाक ना कटवा देना। वो तीनों हंस दिए और फिर कासिम अपना सामान उठाकर वहां से चला गया। हारिफ भी उसके पास चला आया। उसने अकीदत से अपना हाथ अंजला के गाल पर रखा तो वो सुकून से अपना गाल उसकी हथेली पर टिका गई। मैं डर गया था। गुजरे वक्त में मुझे अंदाजा हुआ, अगर मेरे लिए कोई चीज मायने रखती है तो वो तुम हो। खुद से भी ज्यादा तुम अहम हो गई हो। अंजला है तो हारिफ है। मैं तुम्हारे साथ बहुत ज्यादती कर गई ना। मैंने तुम्हारी जानिब कदम लेने में कितनी देर कर दी। अंजला की आंखें नम हुई। अगर हम दोनों एक साथ हैं, हमारी आंखों में एक दूसरे का अक्स शफाफ है, हम एक दूसरे के लम्स को महसूस कर सकते हैं। हारिस ने उसके बाल पीछे किए। इसका मतलब है देर नहीं हुई है, और देखो हम एक दूसरे के साथ हैं। तुम थक चुके होगे, कुछ देर के लिए आराम कर लो। अंजला ने उसके थकन ज़दा चेहरे को देखते कहा। वो वहीं उसके बेड के पास पड़े सोफे पर बैठ गया। उसका एक हाथ अभी तक अंजला के गाल के नीचे था और दूसरा हाथ वो बेड पर रखे उस पर अपना मुंह टिका गया। तुमने कभी सोचा है, अगर तुम्हारी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश एक दिन पूरी हो जाए तो तुम्हें उसके बाद जिंदा रखने वाली क्या शय होगी? वो अपने हाथ पर सर रखे अंजला की जानिब देखता पूछ रहा था। एहसान का तशक्कुर, तुम्हारा साथ, तुम्हें अपने करीब महसूस करने का एहसास, तुम्हारी मोहब्बत की तमन्ना, तुम्हारे इकरार की ख्वाहिश मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी। मेरा दिल फरियाद करता था इस ख्वाब की ताबीर मिल जाए, मगर दिमाग सवाल करता था। उसके बाद अंजला महजे से उसे देखते देखते आहिस्ता उसके बाल सहलाने लगी। अब जब वो सारी ख्वाहिशात पूरी हुई हैं तो एहसास हुआ है, असल जिंदगी तो उन ख्वाहिशात की तकमील के बाद शुरू होती है। तशक्कुर की जिंदगी, एहसान मंदी की जिंदगी। असल इम्तिहान तो ख्वाबों को ताबीर मिलने के बाद शुरू होता है। क्या मैं इस कदर शुक्रगुजारी कर सकूंगा जिस कदर मुझ पर एहसान किया गया है? क्या मैं इंसाफ कर पाऊंगा उन दुआओं के साथ जो मैंने तुम्हारे साथ के लिए, तुम्हारा दिल अपने हक में नरम होने के लिए की थी? उसकी बातों पर अंजला की आंखें भीग गईं और एक साथ कई आंसू हारिफ के हाथ को भिगो गए। वो बहुत अच्छा था और वो किस कदर उसे आजमाइश से गुजार आई थी। हारिफ ने अंगूठे से उसकी आंखों को साफ किया। तुम्हें पता है मैंने क्या सोचा है? उसने शरारत से कहा। तुम पास रहकर दूर जाने की बातें करते हुए ज्यादा अच्छी लगती हो, बजाय दूर होकर पास आने की बातें करते हुए। वो दोनों एक साथ हंस दिए। तुम्हारे हाथ बहुत खूबसूरत हैं। अंजना ने अपने सर के नीचे से उसका हाथ निकालकर बोसा दिया। हाँ, अब इन लकीरों में तुम्हारा साथ है तो मैं कह सकता हूँ ये खूबसूरत हैं। अंजला उसका हाथ वापस से अपने गाल के नीचे रखते आंखें बंद कर दी। वो वहीं उसके बेड पर रखे अपने हाथ पर अपना मुंह रखते आंखें बंद कर दिया। उसने उस दिन स्टूडियो में कहा था, वो सभी मर्द एक जानिब हो जाएं तब भी अंजला को नहीं गिरा सकते। और आज उसे एहसास हुआ था किस्मत ने कैसा सच उसके मुंह से निकलवाया था। उसके पीछे हारिब हमदानी खड़ा था। उसकी खातिर दुनिया के हर शख्स से लड़ सकता था। हारिब हमदानी के होते हुए भला कोई उसे कैसे गिरा सकता था? ये बातें सोचते हुए वो आंखें बंद किए मुस्कुरा उठी।
اب اگلا سین۔ اگلی صبح فجر کے وقت اس کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ وہیں کرسی پر بیٹھا اس کو تکتا اور وہ اس کو تکتی سو گئی تھی۔ حارب نے اپنے ہاتھ سے آنکھ مسل کر آنکھوں پر زور ڈالتے ہوئے سامنے لگے وال کلاک پر وقت دیکھا۔ فجر کا وقت ختم ہونے میں کم ہی وقت تھا۔ وہ بہت احتیاط سے اپنا ہاتھ انزلہ کے چہرے کے نیچے سے نکالتا اٹھ گیا اور پھر اس کے چہرے کو پرسکون نیند لیتے دیکھ وہ وضو کرنے بڑھ گیا۔ نماز ادا کرنے کے بعد وہ ہاتھ اٹھائے دعا مانگنے لگا۔ کچھ لمحوں کے بعد یوں ہی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اس نے انزلہ کی جانب دیکھا۔ اتنی تکلیف کے بعد بھی اس کے چہرے پر آج ایک سکون تھا۔ پچھلے کچھ دنوں میں وہ جانے جذبات کی کون سے منازل کو طے کر کے آئے تھے اور اب دونوں ایک دوسرے کی موجودگی میں طمانینت کا احساس لیے پرسکون تھے۔ وہ ایک گھٹنا موڑے اور دوسرا گھٹنا کھڑا کیے دونوں ہاتھ پھیلائے دعا مانگ رہا تھا، اور پھر دعا مانگنے کے بعد وہ دعا کے لیے اٹھائی اپنی دونوں ہتھیلیوں کو باہم آپس میں ملاتے اپنے لبوں کے ساتھ لگاتا محویت سے اسے دیکھنے لگا۔ کیا یہ تھی محبت؟ اس کے دماغ میں اپنے باپ سے کیا جانے والا اس کا سوال گونجا۔ ڈیڈ، محبت کیا ہے؟ اس نے ایک بار اپنے باپ سے پوچھا تھا۔ اب سامنے لیٹے وجود کو دیکھ کر اسے اپنا جواب مل چکا تھا۔ ہاں، وہ تھی محبت۔ انزلہ محبت تھی، انزلہ ہی محبت ہے۔ وہ اسے دیکھ رہا تھا، اسے سمجھ آ چکا تھا کہ وہ محبت ہے۔ نہ کوئی ٹھنڈی ہوا کا جھونکا چلا تھا، نہ ہی چاند نے بادلوں کی اوٹ سے نکل کر کوئی شرارت کی تھی۔ کیا محبت کے احساس کو محسوس کرنے کے لیے کسی ہوا کے ٹھنڈے جھونکے کی ضرورت ہوتی ہے، یا آبشار سے بہتے شفاف آب کی، یا چاند کی سرگوشی کی؟ نہیں، محبت کے ادراک کے لیے جذبات سے آشنائی ضروری ہوتی ہے۔ پھر بھلے آپ کسی ندی کے کنارے بیٹھے ہوں یا تپتے صحرا میں کھڑے ہوں، آپ پر محبت کا الہام ہو ہی جاتا ہے۔ آپ کو اپنی محبت کا نہ صرف ادراک ہوتا ہے بلکہ وہ اپنے پورے احساسات کے ساتھ دکھائی بھی دینے لگتی ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا اور جائے نماز طے کرتا جیسے ہی وہ انزلہ کی جانب مڑا، وہ دھیما سا مسکرا دی۔ وہ اٹھ چکی تھی۔ السلام علیکم۔ حارب نے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ وعلیکم السلام۔ آپ سوئے نہیں؟ ارے آج کیسے نہ نیند آتی؟ حارب نے شرارت سے آنکھ دبائی۔ بس ابھی آنکھ کھلی تھی۔ تم بتاؤ کیسا محسوس کر رہی ہو؟ کہیں درد تو نہیں ہے؟ اب اٹھی ہوں تو پتہ چلے گا۔ اس کے چہرے پر مسکان شاید مکمل بسیرا کرنے کو تھی۔ اس نے حارب کا ہاتھ تھاما اور نظریں نیچے کی۔ اس نے ایک لمحے کا توقف کیا، پھر حارب کی جانب دیکھا۔ آج بہت عرصے بعد اتنی پرسکون نیند آئی ہے، شاید ماما کے جانے کے بعد پہلی مرتبہ۔ حارب نے اس کے ہاتھ پر اپنے لب رکھے۔ عموماً نارمل لوگوں کو اسپتال میں اچھی نیند نہیں آتی، مگر ایک آپ کے پاس ہونے نے ہر تکلیف، ہر خوف کو بھلا دیا ہے۔ وہ تشکر بھری نگاہوں سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی۔ مجھے ان آنکھوں میں تشکر نہیں، محبت دیکھنی ہے۔ تمہارا مجھ پر حق ہے، اس لیے تمہارا مجھے تشکر سے نہیں، محبت سے دیکھنا بنتا ہے۔ اس نے بھی ایک خوبصورت مسکراہٹ لیے کہا۔ انزلہ بھی اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی مسکرا دی۔ اس سے پہلے وہ ایک دو اور خوبصورت باتیں کرتے، یکدم سے دروازہ کھلا تھا اور قاسم اندر آیا۔ پھر حارب کو انزلہ کے پاس دیکھ کر شرارت سے مسکرایا۔ واہ بھائی، میں دوڑا دوڑا آیا کہ مشکل وقت ہے، مگر یہاں تو سبحان اللہ وارے نیارے ہیں۔ لاریب نہیں آئی؟ انزلہ نے قاسم کی جانب دیکھا۔ ارے رہنے دو اسے جان بچانے کے چکر میں ہی تو اتنی صبح صبح آیا ہوں۔ اس نے میز پر ہاتھ میں پکڑی باسکٹ رکھی۔ یہ تمہاری ساس کی طرف سے تمہارا ناشتہ۔ اس نے ساتھ میں ہی حارب کو مطلع کیا۔ انزلہ کی بینڈیج چینج کر دی؟ وہ حارب کے ساتھ ناشتے کے لیے بیٹھ گیا۔ نہیں، ابھی نہیں کریں گے۔ اچھا، تم ان سے اچھے سے سیکھ لینا، پھر گھر جا کر بھی چینج کرنی ہوگی۔ قاسم نے ایک اور ہدایت دی۔ حارب پریشان ہوا۔ انسان کتنا ہی مضبوط ہو مگر اپنی محبوب ہستی کو زخمی دیکھنا دل گردے کا کام ہے۔ کوئی نہیں، ہم نرس بلوا لیا کریں گے۔ انزلہ اس کی پریشانی بھانپ چکی تھی۔ قاسم اس بات میں سر ہلا گیا۔ کچھ لمحوں کے بعد حارب بولا، نہیں، میں سیکھ لوں گا۔ نرس کون سا ہمارے ماموں کی بیٹی ہے جس کو تمہاری تکلیف سے سروکار ہوگا؟ ہم خود ہی پٹی تبدیل کر لیا کریں گے۔ اور پھر یہی ہوا تھا۔ جب اگلے روز نرس پٹی تبدیل کرنے آئی تھی، حارب تو اس کے انداز پر تاؤ کھا کر رہ گیا۔ بنا دکھ تکلیف کی پرواہ کیے وہ فٹافٹ کھینچ کر ٹیپ اتار رہی تھی۔ ارے آرام سے، کبھی حارب اسے ٹوک جاتا۔ ارے آپ کو ان کا زخم دکھائی نہیں دے رہا؟ کبھی اس کے ماتھے پر بال ابھرتے۔ عجیب پاگل سٹاف ہے، احساس سے آ رہی۔ کبھی وہ آگے بڑھ کر روک جاتا۔ آہستہ آہستہ اتاریں۔ یوں جو نرس کام 5 منٹ میں کر کے یہ جا وہ جا ہو جاتی تھی، وہ 20 منٹ وہیں پھنسی رہتی تھی۔ اس کے باوجود بھی وہ مطمئن نہیں ہوتا تھا اور انزلہ کی پٹی گھر پر چینج کرنے کے فیصلے پر اس نے شکر ادا کیا تھا۔ اب اگلا سین۔ کچھ دنوں کے بعد انزلہ کی حالت بہتر ہو چکی تھی۔ اس کی قوت مدافعت بہت تیز تھی، جس نے اس کے زخم بھرنے میں بہت اچھا کردار ادا کیا تھا، اور آج اسے ہسپتال سے ڈسچارج مل گیا تھا۔ جیسے ہی انزلہ کو پتہ چلا تھا، اس نے سکھ کی سانس لی تھی۔ عرصہ ہی ہو گیا تھا اپنے گھر کو دیکھے۔ کہاں چلو گی، ہمارے گھر یا اپنے گھر؟ حارب نے سامان سمیٹتے ہوئے سوال کیا۔ وہ الجھ گئی۔
اپنے گھر؟ حارب نے پوچھ کر اس کی مشکل آسان کر دی. اس نے آہستہ سے ہاں میں گردن ہلائی. انا، میں انہیں ابھی اکیلے نہیں چھوڑنا چاہتی. ٹھیک ہے. وہ بنا ماتھے پر کوئی شکن لیے اس کی بات مان گیا. صحیح حیرت کا جھٹکا تو انزلہ کو گھر پہنچ کر لگا تھا جب اس نے نہ صرف اپنے گھر میں بلکہ اپنے کمرے میں حارب کا سامان پایا تھا. انزلہ نے حیرت سے فرین صاحبہ کو دیکھا. وہ مسکراتے ہوئے کندھے اچکا گئیں. تم اپنے گھر نہیں آ سکتی تو میں تمہارے گھر آ سکتا ہوں نا؟ اور انکل وہ بھی تو اکیلے ہو جائیں گے؟ اس نے فکر مندی سے پوچھا. تم فکر مند نہیں ہو، ڈیڈ کے پاس بہت سے مشغلے ہیں. اگر فرین بیگم وہاں کھڑی نہ ہوتی تو شاید وہ ان مشغلوں پر بھی روشنی ڈال جاتا. جب تک میں اپنے بابا کی اور تم انا کی تنہائی کا کوئی سدباب نہیں کر لیتے تب تک قاسم بابا کے پاس شفٹ ہو گیا ہے. فرین بیگم نے بغور ان دونوں کو دیکھا جو نہایت رازداری سے کوئی بات کر رہے تھے. انزلہ حارب کی بات پر ہنس اٹھی. یہ تم کیا باتیں کر رہے ہو؟ انہیں خطرے کی وہ محسوس ہو چکی تھی. میں کہہ رہا تھا بلا شبہ ہمارے والدین نے رخصتی کروا کر ایک اچھا فیصلہ کیا ہے. حارب نے بات کو سنبھالا. انزلہ نے بھی اپنی ہنسی ضبط کی. اس کی تصدیق میں اپنا سر ہاں میں ہلایا. وہ ان دونوں پر ایک آخری تفتیشی نگاہ ڈالتی باہر کی جانب بڑھ گئیں. اب اگلا سین. وقت پنکھ لگا کر اڑا تھا. مشکل دن اپنا اثر چھوڑے نہ گزر جائیں تو یہ بھی اللہ کی رحمت ہوتی ہے کہ وہ مشکل وقت کو آپ پر اثر انداز ہونے سے پہلے جلد سے جلد گزار دیتا ہے. انزلہ بھی ان گزرے دنوں میں بہتر ہو چکی تھی. کسی کو احساس نہیں ہوا تھا مہینے کیسے پنکھ لگا کر گزر چکے تھے. شاید اسی لیے کہ انہوں نے قسمت کی آزمائش کو اپنے سروں پر سوار کرتے ہوئے شکوے شکایات کے ڈھیر نہیں لگائے تھے. بس سب ساتھ ہو چلے تھے اور ہنسی مذاق کرتے ہوئے ایک دوسرے کی سنگت میں اس اندھیرے سے نکل آئے تھے. ان سب کے دوران انم صاحبہ اور علی بھی وقتاً فوقتاً وہاں اس کے پاس آتے رہے تھے. حارب نے کہا تھا وہ انزلہ کو ذکر پہنچانے والے کو قبر سے نکال لائے گا تو وہ اس پر ابھی تک آمادہ تھا. انزلہ کا کیس چلنا شروع ہو گیا تھا اور اس دوران روہیل جیل میں ہی رہا تھا. بہت سے لوگوں کو اس بات پر اعتراض تھا مگر پھر حارب اور قاسم کے آگے وہ چپ ہو گئے تھے. اسی دوران فرین صاحبہ کو بھی طلاق ہو چکی تھی. اس وقت سبھی بچے ان کے گھر میں ڈیرا ڈالے ہوئے تھے. انزلہ اور محمود صاحب کچن سنبھالے جانے آج کون سی نئی ایجاد تخلیق دینے کو تھے. انزلہ کی ذمہ داری کچھ نمکین اور محمود صاحب کی ذمہ داری کچھ میٹھا بنانے کی تھی. انکل آپ گھر میں بور نہیں ہوتے؟ تھوڑا بہت، انہوں نے بہت عام سے لہجے میں کہا. حارب بھی یہاں آ گئے ہیں نا؟ ارے چھوڑو اس کو، وہ وہاں ہوتا تھا تو کون سا سارا دن باپ کے ساتھ گپے ہانکتا تھا. انہوں نے کام سے ہاتھ روک کر کہا. انزلہ نے اپنی مسکراہٹ روکی. وہ اپنی اولاد سے خاصے تنگ دکھائی دیتے تھے. اب دیکھو کوئی شرم ہے میاں میں؟ یہ ہاتھ کے فاصلے پر گھر ہے مگر نہیں، وہ یہاں گھر جمائی بن کر بیٹھ گیا ہے. انہوں نے تعصب سے کہا. ارے واہ، 10 سال سے اپنی مرحومہ ایکس بیوی کے گزر جانے کے بعد بھی گھر جمائی بنے رہنے والے محمود ہمدانی کو آج اپنے بیٹے کے گھر جمائی بننے پر افسوس ہو رہا ہے. وہ دروازے سے اندر داخل ہوتا ان کی باتیں سن چکا تھا. ہاں تو مجھے گھر جمائی بنایا کس نے؟ انہوں نے سفید آٹے سے بھرے ہاتھ حارب کی جانب کیے. میری ناہنجار اولاد نے. ہاں اولاد کو تو آپ اشاروں پر ناچتے ہیں نا. وہ بھی پیچھے نہیں رہا تھا. اولاد؟ تم اور میری اولاد. باپ کہو میرا باپ. انہوں نے تنک کر کہا. یوں ان کی نہ ختم ہونے والی بحث ایک بار پھر سے شروع ہو گئی تھی. وہ دونوں باپ بیٹا ساس بہو کی طرح چونچ لڑانے کے عادی تھے اور ابھی بھی یہی کر رہے تھے جب باہر ایک دم چھانے والی خاموشی کو محسوس کرتے ہوئے حارب باہر نکل آیا. لاؤنج میں آتے ہی اس کی نظر ایک جانب کھڑی فرین بیگم اور ان کے سامنے صوفے پر براجمان کمال صاحب پر پڑی تھی. لارب اور قاسم دونوں فرین صاحبہ کے ساتھ ہی کھڑے تھے. انہیں دیکھتے ہی حارب بھی سخت تیور لیے وہاں آ گیا. چاچو آپ یہاں؟ ہاں مجھے تمہاری چاچی سے بات کرنی ہے. وہ ویسی اپنی نشیب سنبھالے رہے. کون سی چاچی؟ بیوی نہیں ہے یہ آپ کی؟ حارب نے تیز نگاہوں سے انہیں دیکھا. آپ انہیں طلاق دے چکے ہیں اور اب آپ کا یہاں آنا قطعی مناسب نہیں ہے. فرین صاحبہ کی نظریں حارب پر ٹک گئی تھیں. انہیں کوئی اور ہوش نہیں رہا تھا. انہیں حارب میں کئی سال پہلے اپنی پرچھائی دکھائی دینے لگی تھی. ہر کسی پر امتحان اس کی قوت برداشت کے حساب سے ڈالا گیا تھا. وہ عورت تھیں. انہیں محض آواز اٹھانے پر ہی دھر لیا گیا تھا اور وہ مرد تھا. اسے محض اپنی عورت کا محافظ بننے پر آزمایا جانے والا تھا. اس کی آزمائش بھی اسی قدر سخت ہونے والی تھی. اسے نہ صرف اپنے سے منسوب عورت کو ٹھنڈا سایہ فراہم کرنا تھا بلکہ تپتی دھوپ میں کھڑے رہ کر صبر و شکر بھی کرنا تھا. اپنی پیٹھ پر نشتر کھا کر بھی اس کی جانب رخ کیے لبوں پر مسکراہٹ کو یقینی بنانا تھا. امتحان کی سختی کے باوجود بھی فرین صاحبہ کو یقین تھا کہ وہ اس میں سرخرو ہونے والا ہے. وہ حارب ہمدانی تھا جس کو قدموں پر جمے رہنا آتا تھا. وہ محض اونچے بول بولتا نہیں تھا بلکہ کر گزرتا تھا. چند سال پہلے تک اپنی زندگی اپنی شرطوں پر جینے والا حارب ہمدانی اب اپنی بیوی کی منشا پر چڑھنے لگا تھا. مجھے انزلہ کی ماں سے بات کرنی ہے.
بولیں. سن رہا ہوں میں. اس نے سینے پر ہاتھ باندھے. میں نے کہا ہے مجھے انزلہ کی ماں سے بات کرنی ہے. وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے. حارب ان کے سامنے آتا ان کے فرین صاحبہ کی جانب بڑھتے قدم روک گیا. یہ بچے تو پاگل ہیں مگر تم میں تو عقل ہونی چاہیے. آپ کو جو بات کرنی ہے یہی سب کے سامنے کیجیے. فرین صاحبہ نے باور کروا دیا. مجھے انزلہ کے کیس کے سلسلے میں بات کرنی ہے. آپ کو انزلہ سے متعلق کوئی بھی بات کرنے کا حق کس نے دیا؟ حارب نے درشتگی سے پوچھا. میں اس کا باپ ہوں. موسمی باپ. حارب تنفر سے کہتا ہنس اٹھا. کمال صاحب غصے سے اس کی جانب آئے. تم مجھے بتاؤ گے؟ تم جس کا نکاح میں نے خود اپنی بیٹی سے پڑھوایا تھا. جی بالکل بحیثیت آپ کی بیٹی کے شوہر کے میں آپ کو بتاؤں گا. نکاح پڑھوانے سے پہلے تک آپ کے پاس وقت تھا مگر اب آپ کے ہاتھ سے بسات نکل چکی ہے. اس نے انہی کی زبان میں انہیں جواب دیا. اب اگر آپ کی کوئی فضول بات رہ نہ گئی ہو تو آپ یہاں سے چلے جائیں. تم تو انزلہ کی ماں ہو, تم تو سمجھو. اس کا کیس واپس لے لو. وہ واپس سے فرین صاحبہ کی جانب ہو لیے. چاچو ہم کسی صورت انزلہ کا کیس واپس نہیں لیں گے. اب کی بار قاسم نے کہا تھا. تم تو اس کو بہن مانتے تھے نا, تم جانتے ہو اس کیس کے سبب اس کی کس قدر بےزتی ہوگی. اس کی یا آپ کی؟ قاسم نے بنا کسی لحاظ کے پوچھا. محمود تم ہی سمجھاؤ اس کو. وہ اس کی بیوی ہے, لوگ کیسی کیسی باتیں بنائیں گے, اس کی عزت اچھالیں گے. انہوں نے کچن سے باہر آتے محمود صاحب کو دیکھ کر کہا. انزلہ بھی ان کے پیچھے ہی کچن سے باہر آئی تھی مگر وہ لاؤنج میں آنے کی بجائے سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی. میں معاشرے کی نام نہاد عزت کے لیے اپنی بیوی کے تحفظ کو داؤ پر نہیں لگا سکتا. بہت شکریہ آپ نے میرے متعلق اتنا سوچا اور اتنا فاصلہ طے کرتے ہوئے مجھے میرے نقصان سے آگاہ کرنے آئے. حارب نے کہنے کے ساتھ ہی ہاتھ کے اشارے سے انہیں باہر کا راستہ دکھایا. انہوں نے باری باری سب کو دیکھا, آخر پر فرین صاحبہ کو جن کی آنکھوں میں ایک مسکراہٹ تھی. کچھ سالوں پہلے وہ بھی اپنی بہن کے حق کے لیے اسی شخص سے ٹکرائی تھیں اور تب کوئی ان کی ڈھال نہیں بنا تھا. آج ان کی بیٹی بھی اسی شخص سے ٹکرائی تھی مگر آج یہ مرد اس کی ڈھال بن گیا تھا. ان کی آنکھیں بھر آئیں. دونوں کہانیوں میں کس قدر فرق تھا. جہاں اس کی بہن کو اس کے شوہر نے ہی غیر محفوظ بنا دیا تھا, آج اس کی ہی بیٹی کا شوہر سارے زمانے کے سامنے اس کا تحفظ یقینی بنا رہا تھا. دونوں ہی مرد تھے مگر ایک دوسرے سے یکسر مختلف. وہ وہاں سے نکلنے لگے اور راستے میں لقمان صاحب کو دیکھ کر رک گئے. تم یہاں, تمہاری ہمت کیسے ہوئی واپس یہاں قدم رکھنے کی؟ وہ بھپرے شیر کی طرح ان کی جانب لپکے اور بنا کچھ سوچنے کا موقع دیا ان کے منہ پر تماچا جڑ گئے. بے غیرت, ہمارے باپ کے خون میں اس قدر شرک کیسے آ گیا؟ کمال ان کی جانب بڑھا تو قاسم بڑھ کر ان کے بیچ میں آیا. چچا, اس نے تنبیہ کی. تم ہٹ جاؤ قاسم. جو اپنی بیٹی کو اپنی انا کی بھٹی میں جھونک سکتا ہے اپنی بیوی کی عزت کو تار تار کر سکتا ہے. باہر منہ ماری کرتا پھرتا ہے, آج اسے اپنے بھائی پر ہاتھ اٹھا کر یہ کام بھی کر لینے دو. انہوں نے تعصب سے کہا. ہمارے باپ کی زبان سے کسی کو کبھی کوئی تکلیف نہیں پہنچی, کبھی ان کی نظروں نے کسی کی بہن بیٹی کو بے آرام محسوس نہیں کروایا. ان کی اولاد تف ہے. وہ الفاظ تک پورا ادا نہیں کر پائے تھے. آپ اپنی حد پار کر رہے ہیں. تم آئندہ یہاں قدم رکھنا, پھر میں تمہیں بتاؤں گا حد پار کرنا کسے کہتے ہیں. آج تک میں چھوٹے بھائی کا لحاظ کرتا آیا ہوں. آئندہ اگر تم مجھے انزلہ یا فرین کے آس پاس نظر آئے تو ٹانگیں توڑ کر تمہیں غلیظ بوجھ بنانے میں دیر نہیں لگاؤں گا. دفع ہو جاؤ اب یہاں سے, کمینے انسان. وہ اختتام پر چلا اٹھے. کمال نتنے پھلائے وہاں سے چلا گیا. وہ جا چکے تھے. فرین صاحبہ نے آگے بڑھ کر حارب کے ماتھے پر پیار کیا. سبھی بڑے لاؤنج میں سر جوڑ کر بیٹھ گئے. انزلہ وہاں نہیں تھی. حارب اٹھ کر جانے لگا تو محمود صاحب اسے آواز دیکھ کر روک گئے. وہ بھی واپس آ کر ان کے پاس بیٹھ گیا. تم نے پھر کیا سوچا ہے؟ کس متعلق؟ اس نے اداکاری کی سرحد پر پاؤں رکھتے انجان بنتے کہا. وہ سمجھتے ہوئے بھی انجان بن کر انہیں بتانا چاہتا تھا کہ انزلہ کے متعلق کسی بھی فیصلے کا خیال اس کی سوچ کے آخری دہانے پر بھی نہیں تھا. انزلہ کے کیس کے متعلق؟ انکل, حارب سے پہلے قاسم انہیں پکار گیا. ہم انزلہ کا کیس واپس نہیں لیں گے. اگر حارب زندگی کے کسی بھی مقام پر پیچھے ہٹنا چاہے گا تو اس پر کوئی زبردستی نہیں ہے اور نہ ہی ناراضگی ہے. اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے اتنی استطاعت دی ہے کہ میں اپنی بہن کے ساتھ تنہا کھڑا ہو سکتا ہوں. قاسم نے انہیں کافی تسلی بخش جواب دیا تھا. وہ حارب پر شک نہیں کر رہا تھا مگر محمود صاحب کی یقین دہانی کروانے کے لیے سب کہنا ضروری تھا. ٹھیک ہے بیٹا, ہمیں اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں ہے مگر تم لوگوں کو دیگر پہلوؤں پر بھی غور کرنا چاہیے. وہ عورت ہے اور ہمارے معاشرے میں سارا قصور عورت کے سر ہی دھرا جاتا ہے. تم دونوں اس وقت جذباتی ہو رہے ہو سکتا ہے کل انزلہ کے لیے مشکل ہو. یہ انزلہ کا ہی فیصلہ ہے ڈیڈ. وہ جہاں کھڑا تھا وہاں سے وہ انزلہ کو بخوبی دیکھ سکتا تھا. ہمارے معاشرے میں کسی اور کی خطا عورت کے سر دھر دی جاتی ہے کیونکہ اس کے ساتھ ایک کمزور نامرد کھڑا ہوتا ہے
और ना तो मैं कमज़ोर हूँ और ना ही नामर्द। तुम अभी जज्बाती हो रहे हो। ऐसे फैसले जज्बाती होकर नहीं किए जाते। तुम्हें उसे समझाना चाहिए, उसके साथ बैठकर बात करनी चाहिए, उसे बताना चाहिए कि आगे चलकर उसे किन किन मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। उसके बाद जो भी उसका फैसला हो। हारिब तल्ख हंसी हंस दिया। डैड, आपने अभी ना कमाल अंकल वाली वाइब दी है। वो हारिब की बात पर पहलू बदल कर रह गए। मैं उसे क्या समझाऊं और क्यों समझाऊं? उसको अल्लाह ने फहम दिया है, वो सही और गलत पे अपने लिए फैसला कर सकती है। वो अब तक जितने महाज अपने बलबूते पर लड़ती आई है, मुझे नहीं लगता उसे मेरी या हम में से किसी की भी नसीहत की ज़रूरत है। उसकी ज़ात खुद में मुकम्मल है। उसका फ़हम उसकी आजमाइश के हिसाब से कामिल है। अल्लाह हर बंदे पर उसकी आजमाइश के मुताबिक उसके फ़हम में फसाहत अता करता है। अगर आपको लगता है कोई आपसे कम फ़हम है, तो आपसे कम फ़हम कोई नहीं हो सकता, क्योंकि हर इंसान को फ़हम उसके हालात के मुताबिक अता किया जाता है। वो मेरी जितनी या मैं उसके जितना फ़हम लेकर क्या करूँगा, जब हम दोनों की जिम्मेदारियाँ, हमारी आजमाइशें एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। क्या आप किसी तैराक से अच्छा तीरंदाज होना मतलूब कर सकते हैं? या आप किसी डॉक्टर को महज इस वजूहात पर रद्द कर सकते हैं कि उसे जहाज उड़ाना नहीं आता? या फिर इसलिए कि वो एक औरत है? ये उसकी आजमाइश है। इसमें क्या करना है उसे अपने फहम के मुताबिक सोचना होगा और फैसला करना होगा। वैसे भी इसकी क्या जमानत है कि हम जो फैसला करेंगे उसके नतीजे ठीक होंगे? उसने काफ़ी तसल्ली बख्श जवाब देकर कुछ वक्फा किया। जब आशियाना एक है तो फिर उसको उसकी फिजा में उड़ने दें, और मुझे मेरी में। हाँ, अगर आपको इस बात का डर है कि कल को उसे अपने फैसले पर पछतावा होगा, तो मैं ऐसा होने नहीं दूंगा। और वैसे भी इंसान अपनी गलतियों से ही सीखता है। उसका इशारा अपने बाप के नाकाम शादी की जानिब था। कल को जब केस खुलेगा तो न जाने लोग किस नजरों से देखेंगे। तो आप चाहते हैं कल, जो अभी तक आया ही नहीं, मैं उसके खौफ से अपनी बीवी को आज ही खौफजदा कर दूं? उसने नफी में सर हिलाया। क्यों ना मैं अपनी बीवी को खौफजदा करने के बजाय उसके जानिब देखने वालों की आंखें निकाल दूं। उसके चेहरे पर बड़ी जानदार मुस्कुराहट छलकी थी। तुम क्या दुनिया के हर शख्स को, हर मर्द को अंधा कर दोगे? दिमाग सटा गया है? यही समझ लें, जो भी मेरी बीवी की जानिब निगाह गलत से देखेगा, मैं उसके दीदे निकालकर उसके हाथों पर रख दूंगा। अगर दुनिया को अपनी आंखों की इतनी ही फिक्र है तो वो अपनी नजरों के दाविये दुरुस्त करे। बात के इख्तिताम पर उसकी आंखें मुस्कुराई थीं। अकल से तो कभी सोचना ही नहीं। महमूद साहब इख्तिताम पर यही कह सके थे। कुछ देर बाद लुकमान साहब सीधे होकर बैठ गए। आपकी सभी बातें ठीक हैं, मगर हम चाहते हैं आप एक बार ठंडे दिमाग से सोच लें, क्योंकि एक मुश्किल मरहला है। डैड, इस पर कोई दूसरी सोच भी कैसे हो सकती है? उसने अंजला को चोट पहुंचाई है। आज कासिम भी बाप के सामने अपने कहने से पीछे नहीं हट रहा था। अंकल, आपकी अपनी फिक्र दुरुस्त है, मगर मैं किसी सूरत पीछे हटकर अपनी बीवी को एक तासुर नहीं देना चाहता कि उसका शौहर एक कमज़ोर मर्द है, जो उसकी बीवी को तकलीफ पहुंचाने वालों से हिसाब तक नहीं ले सकता। मुझे अपनी बीवी की आज़ादी और उसकी खुली फिजाओं में उड़ान दोनों बहुत अजीज़ हैं। मैं इन दोनों चीज़ों को यकीनी बनाने के लिए किसी भी हद तक जाऊँगा। भले सारा ज़माना एक जानिब हो जाए, मगर मैं अपनी बीवी की जानिब ही पाया जाऊँगा। अंजला उन्हीं की जानिब देख रही थी। वो उसको देखकर मुस्कुराया। और मुझे उम्मीद है आज के बाद कोई इस पर बात नहीं करेगा। इख्तिताम पर हारिब कतियत से कहता वहां से चला गया। हारिब ठीक कह रहा है, फरहीन बेगम ने उसकी पश्त को देखते हुए कहा। उनकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, तशक्कुर था। हारिब वहां से उठता अंजला के पास आ गया था। वो सीढ़ियों पर बैठी अपनी हथेली पर जमाए उसे ही देख रही थी। हारिब उसकी जानिब मुस्कुराकर देखता उसके पास बैठ गया। तुम आई क्यों नहीं? उसका इशारा थोड़ी देर पहले होने वाली गुफ्तगू की जानिब था। अंजला ने उसके कंधे पर सर रख दिया। तुम वहां थे और मैं जानती थी तुम मुझसे ज़्यादा बेहतर तरीके से इसे संभाल लोगे। हारिब ने अपना बाजू उसके पीछे से निकालते हुए उसके गिर्द फैला दिया। मैं तुम्हारे लिए लड़ सकता हूँ, मगर अपने फैसले तुम्हें खुद लेने होंगे। ये तुम्हारी खुद मुख्तारी के लिए ज़रूरी है। दूसरी सूरत, लोग तुम्हारी ज़ात की नफ़ी करते चले जाएंगे। उसने झुककर अंजला के बालों पर अपने लब रखे थे। तुम सही कहते थे, हम दोनों की ही हक तलफी हुई है, और कच्ची उम्र की वजह से हम अपने असल से ही भाग खड़े हुए। और जो बेवफाई मैंने की है, क्या तुम उसे माफ़ कर सकोगे? अंजला ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा। क्या तुम्हारे दिल में कभी कोई और समाया? उसने उसकी आंखों में देखते हुए मलाइमत से पूछा। वो कैसा शौहर था? महज बीवी के कॉल पर एतबार कर लेने वाला। वो हकीकत में अजीब शौहर था, जो अपनी आंखों का देखा झुठला सकता था, मगर अपनी बीवी का कहा नहीं। या शायद वो अजीब नहीं था, ये मुआशरा अजीब था, जिसमें ऐसे मर्द नापैद हो चुके थे। वो मोहब्बत की एक मुनफरिद दास्तान दिख रहा था। अंजला ने सर उठाकर उसकी जानिब देखा और फिर नफी में सर हिला गई। तो तुम गुस्से में उठाए गए उस छोटे से अमल को बेवफाई नहीं कह सकती। हाँ, यह नादानी हो सकती है।
ہم دونوں سے غلطیاں ہوئی ہیں, ہم میں قطع تعلقی بھی رہی, مگر سچ شکر ہمارے بیچ کبھی کوئی تیسرا نہیں آیا. انزلہ نے اس کا ہاتھ تھاما اور ایک بار پھر سے اس کی ہتھیلیوں کو دیکھنے لگی. کتنی عجیب بات ہے نا حارث, دو مختلف لوگوں کو ایک ہی چیز پسند آ جائے, مگر اس چیز کو حاصل کرنے کا طریقہ ان دونوں کے جذبات کا تعین کرتا ہے. وہ اس کے ہاتھ کو دیکھ رہی تھی. ایک جانب روہیل تھا جو اس سے محبت کا دعوے دار تھا اور ہر قیمت پر اس کے جسم پر اپنی ملکیت حاصل کر لینے کی کوششوں میں تھا, اور ایک جانب حارث تھا جسے اس سے محبت تھی, مگر اس کی محبت وسیع تھی, جس میں ساتھ رہنے نہ رہنے کا اختیار محبوب کے ہاتھوں میں تھما دیا گیا تھا. ایسی محبت جس میں جبر نہیں تھا. تم کوئی چیز نہیں ہو جسے پسند کر کے حاصل کر لیا جائے, تم محبت ہو, اور جہاں بھی رہو گی محبت ہی رہو گی. وہ مسکرایا اور پھر انزلہ کو دیکھا جو اس کے ہاتھ کو تھامے ہوئے جانے اس کی ہتھیلی میں پڑ رہی تھی. کیا اب بھی ان ہاتھوں کی لکیروں میں کچھ مبہم ہے جس کی تمہیں تلاش ہے؟ اس نے انزلہ کی پرانی بات کا حوالہ دیتے ہوئے شرارت سے کہا. انزلہ نے اس کی جانب دیکھا, لب دبی دبی مسکراہٹ میں ڈھلے. حارث پر مسکان آباد ہوئی, آنکھوں میں حیا لہرائی, اور حیات کے کینوس پر حارث کا منظر مکمل ہوا. محبت کا منفرد اور کامل احساس جو بن کہیں آنکھوں کو پڑھ لینے کا ہنر رکھتا ہے, وہ بھی اس کا جواب جان چکا تھا. وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا اور اٹھتے ساتھ ہی اس نے اپنا ہاتھ انزلہ کی جانب بڑھایا. میرے پاس تمہارے لیے ایک سرپرائز ہے. انزلہ اس کا ہاتھ تھامتے اٹھ کھڑی ہوئی اور اس کے ساتھ سیڑھیاں اترتے ہوئے متعجب ہوئی. وہ اس کے تعجب کو نظر انداز کرتا بس اس کا ہاتھ تھامے اپنے گھر کی جانب بڑھتا چلا گیا. وہ ویسے اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنے کمرے میں لایا, پھر اسے لیے واک ان کلوزٹ میں آ گیا. حارث نے آگے بڑھ کر شیشے کے دروازے کو ایک جانب دھکیلتے ہوئے کھول دیا اور پھر ایک دراز کھولی جس کی سطح بھی شیشے کی ہی تھی. وہ ابھی تک حیران کھڑی تھی, مگر اس کے باوجود اس کے چہرے پر ایک مسکان رقصاں تھی. جیسے ہی دراز کھلا اس میں بہت سی مختلف ڈیزائنر کی گھڑیاں نمایاں ہوتی چلی گئیں. وہاں مردانہ اور زنانہ گھڑیوں کا ایک خزانہ تھا. آپ کا کیا گھڑیوں کی دکان کھولنے کا ارادہ ہے؟ وہ ہنس دیا. ان گھڑیوں کی دکان نہیں کھل سکتی. اس نے ایک گھڑی نکال کر اس کے ڈائل کی پچھلی سائڈ انزلہ کے سامنے کی. سو الائک یٹ سو ڈفرنٹ. انزلہ نے گھڑی کے پیچھے درج تحریر کو پڑھتے ہوئے سوالیہ نظروں سے حارث کی جانب دیکھا. وہ اس کے بازو میں پہنی گھڑی کو اتار رہا تھا اور پھر اس نے انزلہ کے ہاتھ سے وہ گھڑی لیتے ہوئے اس کے بازو میں پہنا دی. حارث نے ایک اور گھڑی اٹھا کر انزلہ کے سامنے کی. وہ واپس سے اس کے ڈائل کے پیچھے جانب انگریو کی ہوئی تحریر کو پڑھنے لگی. وی آر سو کلوز یٹ سو ڈسٹینٹ. انزلہ باری باری سامنے ترتیب سے سیٹ کی گئی گھڑیاں نکال کر ان کے پیچھے لکھی گئی تحریر پڑھنے لگی. ہر تحریر کے بعد وہ تعجب سے حارث کی جانب دیکھتی اور اس کی آنکھوں میں تعجب, حیرانی, خوشی, ستائش جیسے کئی احساسات ایک ساتھ دیکھ کر مسکرا دیتا. I left you but never stopped loving you. ایک اور گھڑی پر ان کے نکاح کی تاریخ اور اس کے ساتھ وقت تحریر تھا. انزلہ نے اب کی بار خوشگوار حیرت کے زیر اثر حارث کی جانب دیکھا. تمہیں دیکھے اور بنا دیکھے جب جب میرے دماغ میں تمہارے متعلق جو خیال آیا میں ان گھڑیوں پر لکھواتا گیا. مجھے امید تھی قسمت زندگی کے کسی نہ کسی موڑ پر مجھ پر اتنی تو مہربان ہوگی کہ میں سب تمہیں خود اپنے ہاتھوں سے دے سکوں اور تم جان سکو ان گزرے سالوں میں تمہاری یادوں نے دستک دیتے وقت نہ کبھی وقت دیکھا نہ میری برداشت. سال کے ہر مہینے میں, مہینے کے ہر دن میں, دن کے ہر لمحے, لمحے کے ہر منٹ اور منٹ کے ہر سیکنڈ میں جب دل چاہا تمہاری یاد بے دھڑک چلی آئی. تم اس قدر محبت کیسے کر سکتے ہو, وہ بھی مجھ جیسی لڑکی سے؟ بے ساختہ ہی انزلہ کی آنکھیں نم ہوئیں. حارث نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا. شاید ہماری دوستی کا اثر ہے, کب محبت میں بدل گئی پتہ ہی نہیں چلا. اس نے ایک اور گھڑی نکالی. جبکہ ڈیڈ کا خیال ہے کہ محبت تو شروع سے ہی ہم دونوں کے بیچ تھی, بس مجھے ادراک نہیں ہوا. اس نے گھڑی انزلہ کے سامنے کی. مائی کوئین از گوئنگ ٹو گیو می اے ٹف ٹائم. انزلہ بے ساختہ ہی ہنس اٹھی. اور مجھ جیسی سے کیا مطلب ہے؟ تم نے بھی تو شروع سے اب تک وفا نبھائی ہے, دوستی میں بھی اور محبت میں بھی. پھر کوئی تم سے کیسے نہ محبت کرے. وہ جذب سے بولا. مائی میڈنس, مائی لو فار یو از ایتھیریل. ہر لپس ریمین سائلنٹ بٹ ہر آئیز اسپیکس الاٹ. وہ باری باری ان مختلف ڈیزائنس والی گھڑیوں کے پیچھے لکھے جملوں کو پڑھتی اور پھر آنکھوں میں وہی جذبات سموئے وہ حارث کی جانب دیکھتی. حارث کی جانب سے دی گئی یہ گھڑیاں اس کے لیے زندگی میں اب تک دیے گئے تحفوں میں سب سے بہترین تحفہ تھیں. ابھی اس نے چند ایک کو دیکھا تھا جبکہ اس کے سامنے جانے کتنے ہی اور ایسی گھڑیوں پر سے جذبات تحریر تھے جنہیں وہ اب ایک ساتھ مل کر باری باری پڑھنے والے تھے. ایک شاہ جہان تھا جس نے اپنے ممتاز کے لیے محل تعمیر کروایا تھا, اور ایک حارث ہمدانی ہے جس نے اپنی محبت بیان کرنے کے لیے گھڑیوں کا انبار لگا دیا. بات صرف اتنی تھی کہ دونوں کو یہ محبت اپنے محور میں لے گئی تھی اور پھر وہ بے خود ہوتے چلے گئے, ایک اپنی مرحومہ بیوی کے لیے اور دوسرا اپنی سانس لیتی محبت کے لیے.